مسجد व जमात के अपने और साथियों को लेकर आ जाए। जिस दिन हमारी इज्तिमाई मस्तूरात की तालीम होगी, मस्जिद व जमात की जिम्मे है ये उस दिन थोड़ी सी तरगीब देकर भाई अपनी माँ बहनों को फुना फुना के घर में इतने बजे इज्तिमाई तालीम होगी, अपने बहनों को पहुंचाए, उसके थोड़े नफे बतला दे। हमारी ये पांचों जमातों से अगर कोई जमात कमजोर हो रही, हो सकता है भाई चिल्ले में चले गए, कोई मशगूल हो गए, मुतकल्लिम नहीं है, आपको इनको बिठाकर इन पांचों जमातों का मुआयना बार बार करना पड़ेगा। भाई इसमें से एक मुतकल्लिम था लेकिन वो चिल्ले 4 महीने में चला गया, आपको इनको बिठाकर किस तरीके से ये जमात मजबूत होकर काम पर लग जावे, उसकी फिक्र ये हमारी मस्जिद व जमात के जरिए से होगी। जैसे हम जमातों में अल्लाह के रास्ते में निकलकर अमीर साहब एक एक आदमी की फिक्र करते हैं, भाई तालीम में फुला नहीं आया, भाई गश्त में फुला नहीं आया, भाई फुला आदमी बीमार है, भाई जो तरतीब हमारी अल्लाह के रास्ते में निकल कर होती है वो पूरा निजाम हमारा मस्जिद व जमात के जरिए से होगा। आपकी रोजाना की तादाद बढ़ती चली जावे, हमारा टारगेट हो कि भाई ये 100 अफराद हमारी मस्जिद व जमात में बैठे और बालिग मर्दों की तादाद जो 540 है, अल्लाह करे वो भी आहिस्ता आहिस्ता जब ये आएंगे और घरों की मुलाकातों का निजाम होगा तो उनमें से बहुत से अफराद मस्जिदों में आएंगे, बहुत से गश्तों में आएंगे, बहुत से हमारे साथ 3 दिन में चलेंगे। अब जैसे हमारे भाई ने कहा कि 1 साल में कोई इजाफा नहीं हुआ, बल्कि कभी 22 हो जाते, कभी 35 हो जाते। भाई 35 हो जाना तो अच्छी बात है, लेकिन 22 हो जाना, अरे बोलो, जिस दिन हमारा कारोबार की बिक्री रोजाना 10,000 हो और किसी दिन 8,000 हो जावे तो बोलो चाय अच्छी लगती है। 10 मरतबा वो तस्करा करेगा, अपनी बीवी को कहेगा आज तो 8,000 नो धंधो थयो। फिर दूसरी मरतबा खाते खाते भी बीवी को कहेगा, फिर बीवी कहेगी हूँ घड़ी घड़ी, अरे तने हूँ खबर 2000 में तो कितनो नफो हतो। अरे भाई होता है कि नहीं? मौलाना यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, जैसे हम दुनिया की लाइन की तदबीर इख्तियार करते हैं, ऐसे दीन की लाइन की तदबीरें भी हमें इख्तियार करनी पड़ेगी। क्यों 22 आदमी बैठे? फौरन मुलाकात करो, फौरन आदमियों को भेजो। भाई ये जो आते थे पाबंदी के साथ, अरे भाई उसकी फुला के साथ जरी अनबन हो गई, उसकी राय नहीं कबूल हुई, उसको बिलाओ, उसकी हिम्मत अफजाई करो, उसको कहना कि भाई ये राय कबूल नहीं होना। हमारे एक साथी कहने लगा, अगर तुमने किसी एक से नाराज होकर बैठ गए तो दावत का कोई नुकसान नहीं हुआ, बल्कि किसका नुकसान हुआ? हमारा अपना जात का हुआ। दावत ने तुमको कुछ कहा है, मस्जिद व जमात के बैठक ने तुमको कुछ कहा है, अरे भाई किसी एक फर्द की वजह से हम इतना बड़ा काम नबियों वाला छोड़ देवे, ये कोई अक्लमंदी की बात? आपको फौरन वो 25-30 साथी जो बैठते थे वो तादाद पूरे करते हुए आगे बढ़ने की जरूरत है। हमारे 2.5 घंटे की मुलाकातों में जैसे हमने 50-50 के 5 ग्रुप तकसीम किए, 5 जमातें बनी। एक जमात अगर रोजाना कम से कम 3 मुलाकात करे, अरे बोलो 3 मुलाकात हो सकती है कि नहीं? एक मुलाकात आधा घंटे की, तो 3 मुलाकातों में कितना वक्त लगेगा? 1.5 घंटे। हमारे पास तो 2.5 घंटे है ना, लेकिन आपने 3 मुलाकात की, एक जमात ने 3, 1 से 50 दिए थे भाई, 1 नंबर, 2 नंबर, 3 नंबर, दूसरे दिन 4, 5, 6, तीसरे दिन 7, 8, 9। अगर ये तरतीब से रोजाना 3 घरों की मुलाकात करे, बोले ये 50 घर कितने दिन में हो जावे? 16-17 दिन में। किसी दिन आपने 4 कर ली तो 15 दिन के टारगेट के अंदर आपकी ये मुलाकात हो जानी चाहिए। बाजे मतलब हमारे भाई ने कहा कि बाजे अफराद घरों में नहीं मिलते, इनको छोड़ना नहीं है, इनके बाजार जाओ, इनकी दुकान में जाओ, इनके बैठने के अड्डे पर जाओ। हमारे मौलाना यूनुस डोडिया वाले सुनाया करते थे किसी मुल्क की कारगुजारी कि भाई एक आदमी रात को 12 बजे ही मिलता था, उसका कारोबार ऐसा था या उसकी मुलाजिमत ऐसी थी। तो मस्जिद व जमात ने आज तय किया भाई हमको हमारे वक्त में, मसलन सुबह के हमारा वक्त है या मगरिब ईशा की मुलाकात का वक्त है, उस वक्त में आदमी नहीं मिलता, तो क्या उसको छोड़ देंगे?
نہیں. اب وہ جس وقت میں ملے گا اس علاقے کی جماعت کے ساتھی آپس میں مشورہ کر کے طے کر لے کہ بھئی فلاں عبداللہ بھائی تو رات کو 12 بجے ملتے, آج ہمارے چاروں ساتھی 11:45 بجے یہاں جمع ہو جاوے اور جیسے ہی آئیں گے ان کی ملاقات کریں. اگر آپ نے اس ترتیب پر اپنے گھروں کی اور گھر کے افراد کی ملاقات لینا شروع کر دی تو ماشاءاللہ 100% 15 دن کے اندر ملاقات کا ایک نظام قابو میں آ جائے گا. اور یہ تو بڑی عجیب بات ہے کہ 1 سال 2 سال ہو گئے 540 افراد کی ملاقات نہیں ہوئی. نہیں, اللہ پاک نے آپ کو ایک ذریعہ بنایا ہے. پنچ محال اور گودرا کی دعوت کی مبارک محنت کو اللہ پاک نے قبول کیا ہے. ہمارے یہاں تو 15 دن میں ہی ملاقات ہو جانی چاہیے تاکہ ہم دنیا میں جا کر یہ کہیں ایسے علاقے ہیں کہ جہاں پر ماشاءاللہ 15 دن میں 100% ملاقات کا نظام ہو جاتا. ایک بات پوچھو آپ لوگوں کو, ان میں سے کوئی ایک ایسی مسجد ہے کہ بھئی جن کی 15 دن میں تمام بالغ مردوں کی ملاقات ہو جاتی ہے؟ ایسی مسجد ہو تو کھڑے ہو کر بتلاؤ تاکہ رہبری ہوگی. اتنا اخلاص بھی اچھا نہیں کہ ہوتے ہوئے بھی خاموش رہے. 15 دن میں تمام بالغ مردوں کی ملاقات ہو گئی ہو, ایسی کوئی مسجد ہو تو کھڑے ہو کے بتلا دو کہ ہماری مسجد نے اتنے مکان, اتنے بالغ مرد اور 15 دن میں ملاقات ہوگی. اچھا مہینے میں ہو گئی ہو تو وہ بتلاؤ. چلو ہاں ادھر کھڑے ہو کے کون عبداللہ بھائی کہہ رہے؟ ہاں آپ بیٹھے رہو. بھائی عثمانی مسجد والے ہیں؟ ہے کوئی ہے تو کھڑے ہو جاؤ. 1 مہینے میں ملاقات ہو رہی, انشاءاللہ پھر ہم 25 دن کو لائیں گے, پھر 20 دن, پھر 15 دن پر آئیں گے. ہے کوئی عثمانی مسجد والے؟ یہ 2-1 سال میرے کو لگتا ہے کہ اجتماع نہیں ہوئے اور ہماری یہ اعمال کی مجلس نہیں ہوئی تو کچھ آگے پیچھے تو نہیں ہو رہا ہے بھائی؟ ہاں تو ہوگا انشاءاللہ. ابھی بھی بہت سی مسجدیں ہوگی لیکن یہ لوگ بولتے نہیں. ان کو خبر نہیں کہ جو بولے اس کے بیر بھی کے. معلوم ہے آپ لوگوں کو؟ اچھا تو اتنی نیت کرو انشاءاللہ کہ 15 دن میں اپنے تمام گھر کے افراد کی ملاقات ہم سب کریں گے. کون کون سی مسجد والے طے کرتے کریں گے؟ مولانا بھی ہوتے ہیں تو یوں کہتے ہیں ہاتھ مت اٹھاؤ, نام بولو مسجد کے, فلاں مسجد. اچھا گھر کی ملاقات کے لیے پورا آدھا گھنٹہ 20 منٹ 25 منٹ بیٹھ کر پورے ایمان یقین کی بات کرنا, نماز کی, اللہ کے ذکر کی, اکرام کی, اخلاص کی, گھر کے بچوں کی تربیت کی, گھر کی تعلیم کی. پوری بات کرنے کے بعد 4 مہینے کی پہلے تشکیل کرنا. دیکھو متاثر ہونے کی ضرورت نہیں اور کڑک الفاظوں میں تشکیل بھی نہیں کرنی. ہنستے ہنستے اس کو پتہ بھی نہیں چلے اور اس کی تشکیل ہو جاوے. لیکن ہماری آواز تو 4 مہینے کی ہونی چاہیے. بھئی وہ گھر میں مصلیحت ایسی ہے کہ ہم 4 مہینے کی آواز نہیں لگاتے. مصلیحت ہے تو مصلحت کے ساتھ, لیکن مصلحت کا معنی 4 مہینے کی آواز کو چھوڑنا نہیں ہے. ہماری تو بنیادی بات ہے. آج نہیں تو کل یہ کان مانوس ہوں گے تو پرسوں اللہ پاک ان کو نکلنے کی توفیق عطا فرمائیں گے. 4 مہینے کے بعد بھائی بہت مشکل ہے, کوئی حرج نہیں, آپ کو کہنا پڑے گا, کوئی حرج نہیں, تاکہ اس کا دل بڑا ہو جاوے. اچھا بھائی چلہ کون لگائیں گے؟ مولانا ابھی تو ہمارے لیے تو چلہ بھی مشکل. کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں, ہنستے ہنستے آپ کو کہنا پڑے گا. اچھا بھائی 3 دن کے لیے, ہاں 3 دن ہم سب لگائیں گے. اچھا بھائی حاجی صاحب آپ کا پہلا ہفتہ, آپ کا دوسرا, آپ کا تیسرا, آپ کا چوتھا. آپ نے اتنا لکھ لیا. ہماری ایک بہت بڑی بھول یہ ہو جاتی ہے کہ ہم نے چاروں کے ہفتے تو طے کر لیے, مسجد وار جماعت میں آ کر لکھا بھی دیا, کارگزاری بھی ہو گئی, لیکن بولو اس کے بعد وصولی کر رہے ہیں. ارے بولو, مشکل ہو جاتی. ہم کیا سمجھتے ہیں وصولی کے معنی چلے 4 مہینے کی جماعت اور اس میں بھی پیسوں کی وصولی. نہیں,
ان چاروں نے 3 دن لکھا ہے. آپ کو ایک ہفتے پہلے اپنی مسجد و جماعت میں اس کا مذاکرہ کرنا پڑے گا کہ فلاں ساتھی کے گھر میں فلاں ان کے والد صاحب کا پہلا ہفتہ ہے اور آئندہ جمعہ پہلا ہفتہ ہے. بھائی ان کی ملاقات کر کے ان کو تیار کرنا. پھر نکلنے کے ایک دن دوسری ملاقات کر لینا. ماشاءاللہ کل سے آپ اللہ کے راستے میں جاؤ گے, 3 دن جاؤ گے, 72 گھنٹے لگاؤ گے, دیکھو اتنا اتنا ملے گا. پھر جس دن وصولی کرنی ہے اس دن صبح صبح میں پھر ملاقات کر لی. اگر آپ نے 2 یا 3 ملاقاتیں کر لی وہ آپ کی وصولی ہو گئی اور ان کے والد نے جو لکھایا تھا وہ ہفتہ شروع ہو گیا. 1 مرتبہ 2 مرتبہ 3 مرتبہ اگر آپ نے اس ترتیب پر ان کی ملاقاتیں شروع کر دی تو اللہ پاک ان کو جمع دیں گے. ایسے اگر کسی نے تعلیم کے لیے نیت کرائی, بھائی چلا بھی نہیں, 4 مہینے بھی نہیں, 3 دن بھی نہیں, کوئی بات نہیں. آپ کے گھر میں تعلیم کے فضائل, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ, حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پھوپھی نے ان کو قبول کروایا. آپ نے تھوڑی سی ترغیب دے کر دیکھو گھر کی تعلیم, حضرت رحمت اللہ علیہ کی کچھ بات, ان گھروں میں اللہ پاک سوراخوں کو بند کرتے تھے جس سے نافرمانی اور بے دینی آتی ہے. اب اس نے کہا کہ میں کل سے تعلیم کا عمل شروع کروں, تو کل آنے سے پہلے آپ کو پھر یاد دہانی کر. ایسا کون سا ٹائم آپ نے طے کیا؟ ہم نے عشاء کے بعد کھانے کے بعد طے کیا. پھر آپ کو مغرب بعد یاد دہانی کرنی پڑے گی اپنے دوستوں کی طرح. آج ماشاءاللہ آپ عشاء کی نماز کے بعد اپنے تمام گھر کے افراد کو لے کر گھر کی تعلیم کرو گے, ماشاءاللہ یہ ملے گا, یہ ملے گا, یہ ملے گا. پھر دوسرے دن صبح میں پھر معلوم, بھائی ماشاءاللہ کل تعلیم ہو گئی تو کیسا رہا؟ بہت اچھا رہا. اب آپ کا عمل شروع, یہ اصولی ہے. ایک آدمی نے مسجد کی تعلیم کے لیے بیٹھنے کی نیت کی. آپ کو مسجد میں جو وقت تعلیم کا ہے اس وقت سے پہلے اس کو اپنے ساتھ مسجد میں لانے کی فکر کرنی پڑے گی. بھائی عصر کی نماز کے بعد تعلیم ہوگی اور انہوں نے نیت کی ہے کہ آئندہ کل صبح سے میں عصر کی نماز کے بعد مسجد کی تعلیم میں بیٹھوں گا. آپ کوشش کرو, چونکہ آپ کا ایک ہی حلقہ, ایک ہی مسجد, ایک ہی گلی ہوگی, آپ ان کو لے کر مسجد میں آؤ. اگر آگے پیچھے ہو رہے ہیں تو مسجد میں ان کے قریب میں نماز پڑھو اور نماز کے بعد فوراً ماشاءاللہ آپ نے کل نیت کی ہے, دیکھو ابھی تعلیم کا حلقہ ہوگا اور میں اور ہم دونوں آگے بڑھیں گے. ایک مرتبہ آدمی اٹھ گیا اور آپ نے چوکنا پن نہیں کی اور اس کو اٹھنے دیا, پھر اس کا دوبارہ بیٹھنا مشکل ہے. یہ تمام شکلیں ہیں ہمارے اعمال کے وصول کرنے کی. گشت بھی, 3 دن بھی, چلے بھی, 4. اگر اس ترتیب پر ہمارے محلے میں تمام گھر کے تمام افراد اور پوری 4 مہینے چلا, 3 دن اور مسجد و جماعت, آپ دیکھو گے 15 دن میں نمازیوں کی تعداد بڑھے گی, تعلیم میں بیٹھنے والے بڑھیں گے, گھروں کی تعلیم میں اضافہ ہوگا, 3 دن کے افراد بڑھیں گے, پھر جماعتیں بڑھیں گی. اور ہمیں تو یہ تمام باتیں 100% کی نیت لے کر چلنا ہے اور اللہ پاک کی طرف سے طے ہے, فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. تو اگر کسی بات کو طے کر لیتا ہے تو پھر اللہ پر بھروسہ کر. ہم کو سب سے پہلے طے کرنا پڑے گا. ہم تو کیا سوچتے, بھائی جو ہو گیا اللہ کا شکر. نہیں, جو ہو گیا اس امت کی خاصیت ہے ہی نہیں. یہ امت کا تو خاصہ ہے. هو الذی ارسل رسولہ بالہدی, حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد ہی یہ ہے اللہ پاک دین اسلام کو غالب کریں گے. میں اور آپ بھی نبیوں والا کام کرتے ہیں. ہمیں ان تمام لائن کی محنت اور عزائم اور دعاؤں کے سہارے سے اپنے آپ کو 100% تک پہنچنے کی کوشش کرنی پڑے گی اور اس کے نتائج کے لیے جس لائن کی بھی قربانی دینی پڑے ان تمام لائن کی قربانی دیں گے. اللہ کی ذات سے امید ہے انشاءاللہ آپ دیکھو گے یہ 25 بیٹھنے والے 100 بیٹھیں گے اور 100 بیٹھنے والے 200, پھر وہ 540 تک ہو جائیں گے. اور ابھی آگے 3 دن کی اور تعلیم کی کارگزاری ہوگی, اس میں بھی یہ تمام چیزوں کو سامنے رکھیں گے. اللہ کی ذات سے امید ہے, اللہ نے اس امت میں اتنی استعداد رکھی ہے. اگر یہ کسی بات کو طے کر لیتا ہے, بھائی اس نے طے کیا ہے کہ میرے کو 500 آدمی کو کھلانا ہے, ارے بولو کھلا دیتا ہے کہ نہیں؟ کل میں نے معلوم کیا کہ کتنے ہزار آدمی نے کھایا.
ایک آدمی آ کر خوشی سے کہنے لگا مولانا 16,500 آدمی نے کھایا اور 3 شفتوں میں ہمارا کھانا مکمل ہو گیا. اور جب وہ تھک کر کے آ رہا ہے اس کے چہرے پر تھکن نہیں تھی لیکن اس کو خوشی تھی. اللہ کا کرم ہے کہ 16,500 آدمیوں کی ترتیب کے ساتھ ہم نے کھانا کھلا دیا. یہ انسانی فطرت ہے. جو چیز طے کرتا ہے جب وہ مکمل ہو جاتی ہے تو وہ تھکان نہیں ہوتی بلکہ وہ تھکان خوشی میں بدل جاتی ہے. اللہ کا شکر ہے کہ 100% نمازی آ گئے. اب اس کے پیچھے کتنی محنت کی, کتنے دوڑے, کتنے روئے, کتنے دعائیں, وہ بھول جاتا ہے. اس کو یہ خوشی ہو جاتی ہے کہ اللہ کا کرم ہے کہ میرے محلے کے 540 مرد سب کے سب مسجد میں آ گئے. ارے بولو ایسا کریں گے ہم سب انشاءاللہ؟ تو کون کون سی مسجد والے نیت کرتے ہیں کہ 100% گھروں میں دین زندہ ہو جاوے, اس کے لیے ہم سب محنت کریں گے. اور آئندہ سال انشاءاللہ ہم اس کو بتلائیں گے. ہماری مسجد میں 100% نماز ہو گئی, ہمارے یہاں 100% گھروں میں تعلیم کا حلقہ لگ گیا, ہمارے یہاں 100% مرد مسجدوں میں آ کر ہفتے میں 2 گشت کی ترتیب ہے وہ دونوں گشت کرنے والے بن گئے. بھائی کون کون سی مسجد والے نیت کرتے ذرا نام کے ساتھ بتلا دو, ہم انشاءاللہ اس ترتیب پر محنت کریں گے. کرو گے انشاءاللہ؟ ارے بھائی کرو گے؟ کون سی مسجد والے کریں گے؟ ذرا مسجدوں کے نام کے ساتھ بولو نا. مسجد راجن اور ماشاءاللہ معصوم والے بھی, فاطمہ مسجد اور ظہور پورہ, رحمانیہ ماشاءاللہ, مکی مسجد, محمدی اور اقصا, ویجل پور, گنج شہدا ماشاءاللہ, ویجل پور محمدی, رحمانیہ. جالود والے بھی کھڑے ہو گئے, لوناواڑا والے بھی بیٹھے ہوں گے ماشاءاللہ. اور بھائی ربانی والوں نے بھی طے کر لیا ماشاءاللہ. اور ماشاءاللہ ماشاءاللہ, گوندرا عبداللہ مسجد, سنجیلی چھوٹی مسجد, ویجل پور بڑی مسجد, نانی مسجد, رانی, زبیر, ابو بکر زالود ماشاءاللہ, احمدی. چلو اللہ پاک قبول فرما. بھائی سبھی نیت کر لو اور اس کو اپنی مسجد اور جماعت میں کل صبح میں لاؤ کہ ہم نے 100% کی نیت کی ہے اور اس ترتیب پر ہم کو کام کرنا ہے. انشاءاللہ نتیجہ تو بہت جلدی اللہ پاک دکھلائیں گے. اللہ کا وعدہ ہے وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ. جس نے ارادہ کیا, ایک جس نے کوشش کی اور اس پر یقین بھی ہو, اللہ پاک فرماتے ہیں ہم ان کی محنتوں کو برابر کریں گے. چلا جاؤ مولا. ભાઈ તમે લોકો કેમ ઊભા છો? બહાર નીકળી ગયા. આટલું સરસ કામ થઈ રહેલું છે પાછા બહાર નીકળી ગયા. ایک بات طے کر لو, دیکھو ہمارے یہاں سالانہ اجتماع میں 1 مرتبہ اس کا موقع ملتا ہے کہ 5 اعمال کے کام کا تفصیل سے مذاکرہ ہوتا ہے. یہ ایک مجلس ہوتی ہے سال میں, ایک مجلس. اس لیے یہ سارا مجمع طے کرے جب تک ہمارا یہاں کام پورا نہیں ہوگا انشاءاللہ یہاں سے اٹھ کر نہیں جائیں گے. ارے طے کرتے ہو؟ چھوٹی انشاءاللہ بولتے ہو, بڑی انشاءاللہ بولو. ایک بات ہے جیسے ہمارے مولانا یاسین صاحب نے کہا نا, ہمارے یہاں مقامی اعمال 5 ہیں اور ان 5 اعمال میں جیسے ایسا ہے کہ جیسے یہ 5 انگلیاں, 1 2 3 4 5, ان 5 میں جس 5 انگلیوں میں جس انگلی کی سب سے زیادہ ہاتھ پر اور انگلیوں پر پکڑ ہے وہ انگوٹھا ہے. وہ کیا ہے؟ انگوٹھا. کسی کا انگوٹھا کٹ جائے تو 4 کی طاقت گٹ جائے گی.
ये 4 उंगलियों की ताकत क्या हो जाएगी? घट जाएगी। किसी की 3 उंगलियां नहीं है, अंगूठा और शहादत की उंगली है, ताकत इसकी रहेगी। उसके साथ एक और बड़ी वाली उंगली है तो और ताकत हो जाएगी अंगूठे के साथ। ये जो 5 उंगलियों में अंगूठे की जो हैसियत है ना, हमारे मकामी 5 आमाल में 2.5 घंटे की वही हैसियत है। जिस मस्जिद के साथी अपने 2.5 घंटे फारिग करते हैं, वो मस्जिद अपने सारे छोटे बड़े सारे तकादों को बहुत आसानी से पूरा कर सकती है। सारे तकादे उस मस्जिद से अल्लाह पूरा करेगा। 3 दिन की जमात से लेकर बैरून तक की जमातों के बनने के तकादों को अल्लाह उन मस्जिदों से पूरा करवाएगा। शर्त यह है कि उस मस्जिद के साथी घड़ी देखकर 2.5 घंटे फारिग करें। घड़ी देखकर अब हजरात देख रहे हैं कि हमारे बड़े हमको बरसों से इसकी तरगीब दे रहे हैं, 2.5 घंटे 2.5 घंटे 2.5 घंटे। अच्छा, 2.5 घंटे के नाम पर हम अपनी मस्जिदों में कोई 15 मिनट देता है, कोई आधा घंटा देता है, कोई पौन घंटा देता है। ये जितना कुछ हो रहा है, ये घंटे 1.5 घंटे की लगाने की आप बरकत देखें। 3 दिन की जमातें बन रही है, चिल्ले की जमातें बन रही है, 4 महीने की जमातें बन रही है। अगर ये सारा का सारा मजमा ये तय कर ले कि जैसे हमारे बुजुर्ग हमको समझाते हैं वैसे हम आप 2.5 घंटे लगाने वाले बन जाएंगे, तो बोलो कितना अच्छा नतीजा हमारी मस्जिदों का सामने आएगा। 100% मजमा हमारा दावत के काम में लगेगा। 100% मजमे की जानमाल की लगाने की सही तरतीब बन जाएगी। इसलिए मेरे भाइयों, हम तय करें कि 2.5 घंटे लगाने हैं। और कैसे? सुबह के वक्त में। कब में लगाने बोलो? सुबह के वक्त में फारिग करें। हफ्ते में हमारे 4 दिन तो ईशा के बाद कैसे होते हैं जानते हो? मगरिब ईशा में पहला गश, दूसरा गश, बुध का मशवरा, जुमेरात का इज्तिमा। अब ये 3 दिन मिलते हैं। अब 3 दिन के अंदर भी क्या होता है? ईशा के बाद शाम की मुलाकातें मरी मराई होती हैं। हम भी दिन भर काम धंधे से थके हुए आते हैं, हम भी थके हुए हैं, और जिसके साथ बातें करने जा रहे हैं, समझाने जा रहे हैं, वो भी बेचारा काम धंधे से थका हुआ है। बोलने वाला इस नियत से बोलता है कि जल्दी बात खत्म करूं, और सुनने वाला इस नियत से सुनता है कि बात जल्दी पूरी करने घेर जाए तो सारू पेट में भूख भी लागे लीजिएगी। आधा घंटा पौना घंटा कुछ ज्यादा इशाबात मुलाकातें हो जाती है ना, तो फौरन फोन की घंटी बजती है होम मिनिस्टर की, क्या जो खावानू ठंडू थाय छे। ये सब घरों की कहानियां हैं। इसलिए मेरे भाइयों, सुबह के वक्त में हम लोग वक्त फारिग करें। ये जहनों से निकाल दो सुबह में लोग नहीं मिलते हैं, सुबह में ही लोग मिलते हैं। आदमी का हर पंछी जो है ना, ये पक्षी, ये रात को कहां जाते बोलो? अपने घोंसलों में आए। ये सुबह सुबह में सारे अपने घोंसलों में मिलेंगे। ये सिर्फ इंसानों ने भी नहीं, अल्लाह ने जानवर में, चरीन ने, परिंद के अंदर भी अल्लाह ताला ने फितरतन ये खूबी रखी है कि रात अपने ठिकाने पर आदमी बसेरा करता है। सुबह की मुलाकातों में ताजगी होती है। सुनने वाला भी माशाल्लाह ताजा दम है, कहने वाला भी ताजा दम है। और सुबह में घरों में बैठकर, हो सके घर बड़े हैं तो माशाल्लाह घरों में बैठकर मुलाकातें करें, अंदर जाकर बात करें। सीधे छोटे घर हैं तो घर की औसरी में, घर के ओटले पर बैठकर ऐसे बात करें कि हमारी बात उस घर के सारे अफराद सुने, घर की खवातीन भी इसको सुने। हाँ, जिससे बात कर उसकी माँ सुने, इसकी बीवी सुने, इसकी बहन सुने, पूरा घराना हमारी फिक्रों में शरीक हो जाते। एक आदमी को हम घर में बैठकर बात समझा रहे हैं, तश्कील कर रहे हैं 4 महीने की, चिल्ले की, वो हाँ ना कर रहा है। 20-25 मिनट की मुलाकात के बाद कोई नतीजा सामने नहीं आया, हमने इसको इरादा करवा दिया कि हाँ भाई तू इरादा तो कर, इंशाल्लाह जाना है। हमारे जाने के बाद इसकी बीवी ने सारी बातें सुनी है। इसलिए हम अपने साथियों से कहते हैं घरों में बैठकर बात करो तो ऐसी जरा तेज बड़ी आवाज से बात करो कि औरतें भी सुने इसको, औरतें भी इसको सुने। खुसुर खुसुर फुसुर फुसुर बातें न करें। औरतों के कान खरगोश की तरह तेज होते हैं, समझते हो? वो किचन के अंदर खाना पकाती हैं, सुबह सुबह अपना काम करती होती हैं, और जब हम बात करते हैं ना तो इसके हाथ तो दूसरी जगह चलते हैं लेकिन कान हमारी तरफ होते हैं कि ये क्या समझा रहे हैं इनको।
وہ بھی ہماری فکروں میں شریک ہوگی. ہمارے جانے کے بعد وہ بھی آئے گی کہ اتنے دور سے آئے تھے تم کو کہنے کے لیے 40 دن چلے جاؤ, 4 مہینے چلے جاؤ, 3 دن چلے جاؤ. ارے تم چلے جاؤ گے تو تمہارا کیا بگڑے گا؟ اچھا ہے, آگے سیزن بھی نہیں ہے, جانا چاہیے. تم کو چلا لگاؤ, کتنا ٹائم ہو گیا. ایک آدمی ہماری تشکیل سے تیار نہیں ہوگا, لیکن اس کی ہوم منسٹر تشکیل کرے گی تو بولو ہاں کہے گا کہ نہ کہے گا؟ اس کو ہاں کہنا ہی پڑے گا. اس کی بیوی اس کو تیار کر رہی ہے. تو عورتیں بھی میرے بھائیوں ہمارے کام کے لیے معاون بن جاتی ہیں, مددگار بن جاتی ہیں, ہماری فکروں میں شریک ہو جاتی ہیں. پہلا کسی گھر کو چھوڑے ہوئے ہر گھر کی ترتیب سے ملاقات ہو, مانوس ہو یا غیر مانوس ہو, اجنبی ہو, نیا ہو, اپنے سماج کا ہو, دوسرے سماج کا ہو, کوئی بھی مسلمان کلمہ پڑھنے والا سب حضور کی امت ہے, سب ہماری محنت کا میدان ہے, سب ہمارا ہدف نشانہ ہے. کوئی گھر نہیں چھوڑیں گے, ہر گھر میں بیٹھیں گے. ایک مرتبہ میں اپنے یہاں محلے میں ملاقات میں تھا. ہمارے یہاں زیادہ تر کرایہ دار ہیں, 6-8 مہینے میں بدل جاتے ہیں کرایہ دار. تو ملاقاتوں میں وہ محلہ میرے ذمے تیسری مرتبہ آیا. تو تیسری مرتبہ ملاقاتوں میں ایک گھر پر گئے تو مجھے ایسا انداز تھا کہ اس گھر میں پہلے ہم ملاقات ہو چکی ہے اور یہ فلانا آدمی ہے, لیکن جب پہنچے تو ایسا معلوم ہوا کہ کوئی نیا آدمی ہے. تو پڑوس والوں کو پوچھا تھا کہ نہیں نوا پاڑوا تاویلا چکے. اچھا, میں نے کہا پتہ نہیں کون آدمی ہے, کیسا آدمی ہے, کیا کریں گے, کیسے ملیں گے اس کو. اچھا, وہ آدمی اپنا گھر میں میز بچھا کر کھانے کی تیاری کر رہا تھا, کچھ ناشتہ پانی کی تیاریاں کر رہا تھا. تو ہم نے اس کو کھٹکھٹایا, پتہ نہیں, میں نے کہا مانوس ہے غیر مانوس ہے, اگر مانوس ہے تو اچھی بات ہے, غیر مانوس ہے تو پھر اس کو کیسے ٹیکل کرنا, کیسے لیں گے, نیا آدمی ہے. تو اس نے ہم کو دیکھا تو کھڑا ہو گیا, میز ایک طرف کر دیا جس پر پلیٹیں تھی, اور اس نے ہم کو بلایا کہ آؤ آؤ اندر آؤ, بیٹھو اس کے گھر میں. اس کا نام ٹھام پوچھا ہم نے کہ بھئی تم کہاں کے ہو, کیسے ہو. تو اس نے کہا میں گھوڑا سر کا ہوں اور منصوری برادری کا ہوں. میں نے کہا اچھا, کتنے ٹائم سے یہاں رہتے ہیں؟ بولے 1.5-2 مہینے ہوئے, زیادہ وقت نہیں ہوا, 1.5-2 مہینے ہوئے. کیا کرتے ہو؟ ریٹائر آدمی. بچے کتنے ہیں؟ 2 ہیں. کیا کرتے کہ دونوں امریکہ میں. اچھا. پھر میں نے ان سے کہا کہ ہمارے یہاں ماشاءاللہ منگل کے دن گشت ہوتا ہے, یہ فجر بعد ملاقاتوں کا نظام ہوتا ہے, لوگوں سے, ایمان والوں بھائیوں سے ملتے ہیں تاکہ اپنی مسجد نمازیوں کی تعداد بڑھے. جیسے ہم لوگ ایمان اعمال آخرت کی بات 10-15-20 منٹ بات کرنے کے بعد اس نے کہا اچھا ہم اس کو یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ پتہ نہیں گھوڑا سر کا, تو گھوڑا سر تو پورا گاؤں غیر مانوس ہے, آپ بھی جماعتیں نہیں جاتی ہیں. تو ہم اس کو دھیمے دھیمے لے رہے تھے. پھر اس نے ایک دم وسفوٹ کیا. کیا کہا جانتے ہو کہ آپ لوگ مجھے نہیں جانتے ہیں؟ لیکن نہیں جانتے. اس نے کہا میرا پہلا چلہ 1986 میں فضل کریم صاحب کے ساتھ لگا تھا. تو ہماری تو ایک دم باتیں کھل گئی. میں کہا یہ تو پورا اپنا آدمی ہے, کیا بات کرتے ہو؟ بولے ہاں. اچھا. پھر بعد میں چلہ. پھر 1992 میں شیہور میں حضرت جی رحمت اللہ علیہ کا اجتماع ہوا تو تخت سے مولانا محمد سلیمان صاحب جاجی نے اعلان کیا تھا کہ حضرت جی کا مسافہ وہی کریں گے جو یہاں سے جماعت میں جائیں گے. بولے میں 3 دن اجتماع کی نیت سے گیا تھا, لیکن جب یہ بات سنی تو میں نے اجتماع میں طے کر لیا حضرت سے مسافہ کرنا اور یہاں سے چلے میں جانا, کہ میرا دوسرا چلہ اجتماع سے لگا. میں نے کہا آپ تو ہمارے بہت پرانے ساتھی ہو یار, دکھتے رہے مسجد کے اندر. انہوں نے اپنا پیر کھولا اور بتایا کہ مجھے یہاں بہت بڑی چوٹ ہے, میں چل نہیں سکتا ہوں, گھر میں بیٹھا رہتا ہوں, بہت معذور, میں گھر میں نماز پڑھ لیتا ہوں. میں نے کہا آپ کہیں تو کم از کم آپ کو لینے کے لیے اسکوٹر روگا بھیج دوں. بولے اس کی کیوں تکلیف کرتے ہیں, منگل کے دن گش میں جایا کروں گا انشاءاللہ, بیٹھوں گا گش کے اندر, لیکن گش میں نہیں جاؤں گا, کرسی پر بیٹھے رہوں گا. میں نے کہا آپ کی شرکت ہی ہمارے لیے بہت بڑی خیر کی چیز ہے. ایک آدمی کو ہم کیا تصور کرتے ہیں, ملاقاتوں میں جب نکلیں گے تو پتہ نہیں وہ کس نوعیت کا ملے گا. پرانا ساتھی ہیں. اب بتاؤ فضل کریم کے ساتھ جن کا چلہ لگا 1986 میں, آپ میں سے بہت بڑے مجمع نے فضل کریم رحمۃ اللہ علیہ کو نہیں دیکھا. ایسا مرد مجاہد آدمی جس نے پورے احمد آباد کے کام کی کایا پلٹی, اللہ نے اس سے بڑا کام لیا. ایسے امیر کے ساتھ اس کا وقت لگا. تو میرے بھائیوں یہ گھر گھر کی ملاقاتوں میں ہیرے ملیں گے آپ کو. ایک آدمی کو ہم اجنبی سمجھتے ہیں, کام سے اچھوت سمجھتے ہیں, آپ جب قریب جاؤں گے تو اس کے جذبات, اس کے خیالات پتہ نہیں کس نوعیت کے ہوں گے, جس سے ہم کو بڑی تائید ملے گی اور اس سے بڑی تقویت اور بڑی میرے دوستوں بھائی طاقت پہنچے گی. ہاں, تو ہمارے 2.5 گھنٹے صبح میں لگنے چاہیے.
और घर घर में कोई घर छोड़े बगैर पूरी, जैसे मौलाना का 15 दिन में मुलाकातें मुकम्मल करें। बात यही है, हमारे हुजूर कहते हैं कि कम से कम महीने में 2 मरतबा ईमान वाले के कान में अल्लाह रसूल आखिरत की बात पड़ जानी चाहिए। अगर इतनी 2 मरतबा भी महीने के अंदर मुसलमान के कान में दीन आखिरत की बात नहीं पहुंचेगी तो मुसलमान का ईमान नीचे की सतह पर चला जाएगा, बहुत बड़ा मसला हो जाएगा उसके लिए, उसके अमाल का बहुत बड़ा मसला हो जाएगा। इसलिए हमारे मजमा ये तय करें, अच्छा 2.5 घंटे अपनी मस्जिद को भी देने हैं, जहां दूसरा गश्त है, नई जगह है, वहां भी 2.5 घंटे लगा, एक जोड़ी मशवरे से तय करें, वहां की मुलाकातों में जाए। वहां हफ्ते में 1 दिन पहुंचना होता है, तो नमाजों के बीच का वक्त फारिग होता है, घंटा 1.5 घंटा। एक नई जगह खाली हफ्ते में 1.5 घंटा फारिग करने से काबू में नहीं आ सकती है। वो तो हमारी एक जोड़ी तय हो जाए, वहां मुलाकातों के लिए जाया करें, 1 घर, 2 घर, 3 घर, 4 घर, 5 घर, भाई वहां 50 घर हैं, मस्जिद मदरसा कुछ नहीं है, किसी के मकान में रहकर गश्त करते हैं, या किसी दरख्त के नीचे रहकर गश्त करते हैं, या किसी के औसरी में गश्त करते हैं। तो मेरे भाइयों, वहां के मुसलमानों की मुलाकातें करके वहां दावत के काम के लिए और मेहनत के लिए फिजा को हमवार करना है। जब दूसरे गश्त के लिए हफ्ते में उस दिन के अंदर पहुंचेंगे जो उसके लिए मुतय्यन है, हमारी ये मुलाकातों के जरिए से वहां की काफी अच्छी खासी फिजा हमवार हो जाएगी, लोग हमको साथ देने वाले बनेंगे, हाँ, और नए नए लोग इंशाल्लाह काम के अंदर जुड़ने वाले बनेंगे। ये हमारी 2.5 घंटे लगाने की तरतीब है। मेरे भाइयों, हमारे साथी घड़ी देखकर लगा, मसला हम सबका यही है। हमारे यहाँ 5 काम के अंदर मशवरा भी माशाल्लाह लोग करते हैं, है ना, अल्लाह का शुक्र है, गश्त भी करते हैं साथी, अल्लाह का शुक्र है, दूसरा गश्त भी करते हैं, घर मस्जिद की तारीफ। मसला 2 अमल का आता है, 2.5 घंटे का और महीने के 3 दिन का। इसमें हमारी झोल है, पूरे सूबे में हमारी झोल है। इस झोल की वजह से मेरे दोस्तों भाइयों, 2.5 घंटे की मेहनत में कमी की वजह से साल भर की मुलाकातों में हम अपने मोहल्ले को कवर नहीं कर पाते, और 3 दिन की मेरे दोस्तों भाइयों कमी की वजह से हम अपने अतराफ को कवर नहीं कर पाते। कल जो जोनों की जमातों की कारगुजारी में थी, इन्होंने सुना ना, अब ये 30, 40, 50 किलोमीटर की दूर की बस्तियां हैं, कैसी बस्तियां हैं, हम सब ने सुना। कितनी जरूरत है मेहनत करने की इन बस्तियों में, 3 दिन की जमातें वहां पहुंचे, हमारी कितना बड़ा काम हो जाए। 2.5 घंटे की मेहनत हम आप मेरे भाइयों अपने मोहल्लों में फारिग करें, रोजाना मेरे भाइयों पाबंदी के साथ, हाँ फजर में हमारे। अच्छा आप ये ना समझे लोग नहीं मिलते, बात मरतबा ऐसा होगा कि आपको सुबह कोई आदमी नहीं मिलेगा, तो हमें उसका वक्त फुर्सत का देखकर अपना वक्त फारिग करना पड़ेगा। ये कहाँ मिलता है, किस वक्त मिलता है। हम लोग सिडनी में थे, एडिलेड में थे, हम लोग एक आदमी को मुलाकात के लिए बहुत कोशिश की, तो एक वहां का हमारा हिंदुस्तानी साथी था, उसने कहा आपको रात को 2 बजे मिलेगा। मैंने ठीक है, इसको रात को 2 बजे मिलने जाएंगे। रात को अलार्म रखकर सो गए, 1 बजे उठे, चाय बनाई, पी, गाड़ी निकाली, हम ठीक इसके यहाँ पहुंचे। पहले से अपार्टमेंट ले रखी थी उसने, वो आया अपने घर के अंदर, रिमोट से उसने अपना गेट खोला, मेन गेट कंपाउंड का, इसके पीछे उसने हमारी गाड़ी भी दाखिल होने दी। घर में गया, फ्रेश होकर आया, उसने 1 घंटा हमारी बात सुनी। हम 3:30 बजे इसके घर से निकले, एक तश्कील थी, उसको तैयार किया, सुबह नकद 10 दिन के लिए वो तैयार हो गया। हमारे यहाँ एक मस्जिद के साथियों ने कारगुजारी सुनाई कि एक आदमी की रोजाना मुलाकात के लिए जाए, सुबह न मिले, शाम न मिले, रात न मिले। तो एक मरतबा हमने इसके पड़ोसी से पूछा ये होता कहाँ है, तो यह न 7 की मेमू में रोजाना निकल जाता है सूरत, 7 की मेमू। अब 7 में तो हमारे यहाँ इशराक भी नहीं होती है, इशराक भी नहीं होती था, इतनी सवेरे। मस्जिद और जमात की वो जोड़ी जिसके जिम्मे वो मोहल्ला था, उसने तय किया कि इसके लिए अपने को ट्रेन में इसके साथ बैठ जाओ, ये मेमू में जाकर अपने भी इसके साथ मेमू में बैठ जाओ। साथियों ने बड़ौदा की टिकट ले ली, उसके साथ बैठ गए ट्रेन के अंदर, उसको नहीं पता। ट्रेन में जाकर उसको सलाम वालेकुम, તમે કઈ જાઓ છો ભાઈ, કઈ જતા નથી, તું રોજ ઘેર મળતો નથી, આજ તને મળવા માટે જ અહીં આયા છે। नहीं, हंसने की बात नहीं है, ये फिक्र बनाने की चीज है। तुझे मिलने के लिए हमने बड़ौदा की टिकट लेकर आए हैं कि चल अपने एक तरफ कोने में बैठ जाओ, थोड़ी बात कर ले रहे। तो वो एकदम हक्का बक्का, તમે મને મળવા માટે બરોડા આવો છો બધા? 3 आदमी थे, बोले तने મળવા માટે, तू घेर भी नहीं મળતો। उसकी पूरी बात कही उसको 15-20 मिनट, और वासद आया तो साथी उतर गए, काम पूरा हो गया, बड़ौदा नहीं जाना था इनको, काम पूरा हो गया, वासद उतर गए, दूसरी ट्रेन से वापस आ गए। सुबह मस्जिद और जमात में सुना है किससे ट्रेन से मुलाकात में हुई।
لیکن اس کا فائدہ یہ ہوا کہ اس آدمی نے اپنا پورا نظام بدلا. اس نے کہا کہ میں یہ 7 کی میمو میں نہیں 8 کے گجرات میں اب جایا کروں گا. 8 بجے گجرات چلتا ہے وہاں سے, تو کیا 8 کے گجرات میں جایا, میں مسجد میں تو بیٹھوں, مسجد والے میرے ملنے کے لیے ٹرین میں آتے ہیں. میرے بھائیو ٹارگٹ بناؤ ایک ایک مسلمان تک پہنچنے کا. جب پہنچنے کا ٹارگٹ بناؤ گے نا تو انشاءاللہ بہت آسانی کے ساتھ انشاءاللہ 100% ملاقاتیں قابو میں آ جائے گی. ایک ایک آدمی میرے بھائیو دین کی محنت میں ہمارے ساتھ جڑے گا. نیتوں میں وسعت پیدا کرو. ساری خالی وقت لگا ہوا جو مجمع ہے وہی مزیدار جماعت کے ساتھی, وہ بات نہیں ہے. جتنے ایمان والے ہیں سب مزیدار جماعت کے ساتھی ہیں. جتنے مسجد کے نمازی ہیں سارے مزیدار جماعت کے ساتھی ہیں. ہم اپنی نیتوں میں وسعت پیدا کریں. ہم نیتوں میں تنگی رکھتے ہیں. وہی چلے 4 بجے لگانے والوں کو اپنی مسجد اور جماعت کے ساتھی سمجھتے ہیں. فجر کے اندر میرے بھائیوں 100 نمازی ہے, 25 بیٹھتے ہیں, 75 کی کوئی نیت ہی نہیں کرتا ان کو مسجد اور جماعت پہ لانے کی. اس میں وہ مجمع کوئی اشراق کے لیے تصویر بیٹھ جاتا ہے, کوئی یاسین شریف لے کر بیٹھ جاتا ہے, کوئی ادھر بیٹھ جاتا ہے, کوئی ادھر بیٹھ جاتا ہے. اب تمہارے ساتھ فکروں میں شریک نہیں ہو پاتا ہے. حالانکہ ان کے تمام انفرادی اعمال سے ان کے لیے سب سے بہتر افضل کوئی عمل ہے, ان کا اجتماعی عمل مشورے میں شرکت کرنا ہے. یہ ان کے لیے بہت بڑا باعث اجر و ثواب ہے. ان تمام کو شریک کرو اپنی فکروں میں. آؤ بھائی سب بیٹھو, سب بیٹھو. ہاں ہمارے ساتھی اعلانوں کے اندر بھی یہ چیزیں بہت محتاط انداز میں, بھائی سارے ساتھی تشریف رکھے. ساتھی کا مطلب جو تبلیغ میں لگا ہوا ہے یہ ساتھی ہیں. ہمارے اعلان کے جملے بھی ایسے ہونے چاہیے, بھائی سارے ایمانی بھائی, سارے بھائیوں سے گزارش ہے سارے لوگ بیٹھے. ساتھی کا جملہ کر کے تبلیغ کو محدود کیوں کرتے ہو؟ تبلیغ تو سب کے لیے ہے. کوئی ٹھیکہ لے رکھا ہے میں نے آپ نے کہ جو وقت لگا وہی کام کرے جس کا وقت. ارے بھائی حضور کی امت ہے, سب کی ذمہ داری ہے. نیتوں میں وسعت پیدا کرو, اپنی باتوں میں وسعت پیدا کرو, سب کو اندر لو, تو انشاءاللہ کام کرنے والا عملہ بڑھے گا, مجمع بڑھے گا. ورنہ برسوں سے 25 بیٹھتے 25 رہیں گے, 35 بیٹھتے 35 رہیں گے, 15 بیٹھتے 15 بیٹھے, 16واں کبھی بڑھے گا نہیں. اس میں وسعت کرو, وسعت کے ساتھ اپنے ساتھیوں کو لینا سیکھو. کرو گے اس طریقے سے, ارے بھائی نیت کرتے ہو تمہاری انشاءاللہ میں جان نہیں ہے, پکی بات. اللہ سب کے لیے آسان فرماوے. بھائی کالول سے ایک ساتھی آ جاؤ, کسی بھی مسجد کا ایک ساتھی آ جاؤ کالول سے. آ جاؤ, کوئی بھی ایک آدمی آ جاؤ. ارے ایک آدمی کے ذریعے سب کی رہبری ہو جائے گی. آپ کے یہاں پہلا دوسرا گشت کس ترتیب کے ساتھ ہوتا ہے؟ جو ہوتا ہے وہ بتا دو. پہلے گشت میں تو صبح ساتھیوں کے ذمے جو ہے وہ طے کرتے ہیں کہ گشت میں اعلان کون کرے گا, بات کون کریں گے, درمیانی بات اور آخری بات. صبح مشورے میں طے کرتے, پھر ساتھی اس طرح نبھاتے ہیں. ماشاءاللہ اعلان والے اعلان بھی نبھاتے اور پھر گشتی بات بھی ہوتی ہے. پھر جماعتیں بناتے, جس طرح ساتھی ہوتے 10 کی بناتے, پھر ساتھی کم ہوتے تو 7 کی بناتے اور 5 کی بھی بناتے ہیں. 2 محلے, مسجد کے آس پاس میں مکان کتنے ہیں؟ 156 مکانات ہیں. 296 بالغ مرد ہیں. 2 اس میں تقسیم کر رکھے ہیں. 2 حلقے بنا رکھے ہیں. جی ہاں. 196 مکان. جی ہاں. اس کے دو حلقے بنائے. جی ہاں. ویسے 4 مہینے لگے ہوئے ساتھی کتنے مسجد میں؟ 17. اور چلے والے 45. ماشاءاللہ اچھا خاصا عملہ ہے. جی ہاں. 12 سے 15 مسجد اور جماعت میں بیٹھتے. غیر مانوس اور غیر مانوس زیادہ مکانات ہیں, مانوس کم ہے. یہ غیر مانوس کا مطلب وہ آپ کی بات نہیں سنتے؟ سنتے ہیں. تو آپ اس کو غیر مانوس نہ بولیں تو اچھا نہیں لگ رہا. جی ہاں. غیر مانوس تو وہ ہے کہ جو جانتا ہی نہیں ہے, ہماری بات بھی نہیں سنتا, ہمیں کھڑا بھی نہیں رہنے دیتا. یہ کسی زمانے میں غیر مانوس تھے. اب تو ماشاءاللہ آپ کو کھڑے بھی رہنے دیتے ہیں, آپ کی بات بھی سنتے ہیں اور مسجد میں بھی آتے ہیں. مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آدمی ذہن میں یہ بات سوار کر لیتا ہے کہ وہ غیر مانوس ہے, تو پھر وہ ایک الگ ہی ذہن سے دیکھا بھی جاتا ہے. وہ کام میں جڑے نہیں جڑے اس کی کوئی پرواہ بھی نہیں کی جاتی. تو یہ اس ذہن سے تھوڑا سا آپ کی مسجد تو بہت مانوس ہو چکی ہے. جی ہاں. تو ملاقاتوں کی گشت میں کتنی جماعتیں بنتی ہیں؟ 2 بناتے مولانا. کتنے ساتھی ہوتے ہیں؟ 10 ہوتے. کم ساتھی ہوتے تو 7 کی بناتے. صبح میں آپ کوئی فکر کرتے ہیں گشت کے دن میں؟
पूरे दिन तरगीब तो देते लेकिन पूरे दिन साथी हमारे साथियों को दावत भी देते हैं और वो करते हैं माशाल्लाह जो जमात है भाइयों की। अच्छा, आपकी ये जो जी नहीं, एक इलाके में होती है मुलाकात, दूसरे मोहल्ले में पहुंचना नहीं होता। आपकी जी 100% मकान कितने गश्तों के बाद पूरे हो जाते हैं? 3 में होते हैं मौलाना, 3 गश्त करो तो 3 मरतबा के गश्त के बाद आपके मस्जिद के अतराफ के मकान कवर हो जाते हैं। मेहमान जमात होती हो तो 2 दिन में हो जाते कवर। और मगरिब बाद गश्त करते हैं? जी हाँ, अच्छा, और मगरिब की नमाज के बाद गश्त करके इशा के बाद कितनी देर बात होती है आपके यहाँ? 15 मिनट 20 मिनट, मेहमान जमात होती हो तो आधा घंटा भी हो जाता है। अच्छा, 15-20 मिनट में तश्कील दुआ सब पूरा हो जाता है। 20-25 मिनट होती है बस। अच्छा, कितना मजमा बैठता है उसमें? 22, 25, 30 इतना मजमा होता है। गश्त में कितने लोग थे? गश्त में होते हैं 14-15 साथी होते हैं। और ईशा के बयान के अंदर 20, 22, 25 आदमी हो जाते जी हाँ, हैं। दूसरे गश्त के लिए कहाँ जाते हैं आप लोग? दारुसलाम मस्जिद है, वहाँ पहुँचना होता है। अच्छा, कितने वर्ष अरसे से वहाँ जा रहे हो आप लोग? 1 साल हुआ होगा। अच्छा, आपके यहाँ ये कालोल का अपना महाना मशवरा होता है ना? आपका महाना मशवरा जी हाँ। होता है हल्के की है? 2 नंबर। हाँ हाँ, तो आपके मतलब के महाना मशवरे में इसकी बात आती है दूसरे गश्त की कारगुजारी? जी हाँ, आती कितने है। साथी आपके दूसरी जगह पर पहुंचते हैं? 2 साथी 3 साथी पहुँचते हुए मेहनत होती है लेकिन साथी पहुँचते नहीं है। उसकी तरतीब देते हैं आप साथियों को? जी हाँ, सुबह देते फिर फोन के जरिए याद दहानी भी कराते। अच्छा, तो आप दारुसलाम में जाते हैं, वहाँ वक्त लगाओ मजमा है? जी हाँ, चिल्ले 4 महीने लगाया हुआ? काफी मजमा है। काफी मजमा है। ये तो दूसरा गश्त नुसरती गश्त हुआ आपका, है ना? वहाँ गश्त करने की इस्तेदाद है, आपको तो कोई नई जगह तलाश करनी चाहिए। तो वहाँ साथी मुफ्ती साहब पहुँच नहीं पाते, वहाँ ही दूर पहुँचते क्योंकि वो अमला असल इस में तरह का है एक हमारे। बात है ना, एक जगह पर लंबे वक्त तक गश्त चलेगा ना तो तबीयत उगताएगी। इंसान की फितरत है, कुल्लु जदीद लजीज, हर नई जगह उसको लज्जतदार लगती है। ये मेरा भी तजुर्बा है। मस्जिदों से मस्जिदों में गश्त सौंपते हैं ना तो शुरू शुरू में तो आ जाते हैं, फिर धीमे धीमे क्या हो जाती हैं, साथियों के आने की उत्साह खत्म हो जाता है, ठंडा पड़ जाता है। लेकिन आप कोई नई जगह दो ऐसी जो गैर मानूस किस्म की, जहाँ मकान की छत पर करना है, दरख्त के नीचे करना है, कोई औसरी में करना है, कोई गैरेज में करना है, किसी की पार्किंग में गश्त करने का है, फिर देखो आप यहाँ मजमा आपका बहुत इंशाल्लाह फिक्र के साथ आएगा, शौक से आएगा, उत्साह से गश्त करेगा, और इसको बड़ा अंदर से उमंग होगा कि नए नए लोगों के अंदर घुसकर काम करने का। आज के कलोल कलोल तो बड़ी जगह है ना, कालोल खुद बड़ा शहर कस्बा है, गोधरा शहर है ये। तो गोधरा के अतराफ के अंदर भी तो बहुत सारे लोग हैं माशाल्लाह, बहुत सी जगह नई नई है। ये नहीं है लेकिन हमको मजमे वो अमला ने इसलिए नहीं दी है। आपने क्या इतना कहा? अमला पहुँच नहीं पाता वहाँ दूसरे गश्त में। यार कैसी बात करते हो, पहुंच नहीं पाता? मैंने कहा ना, पहुंचाने के लिए इसके लिए कोई आपको हिकमत इख्तियार करनी पड़ेगी। आपने कहा एक मस्जिद के दूसरा मस्जिद का गश्त 1 साल से हो रहा है, तो ये तो उगता जाने वाली बात है। हमारे बुजुर्ग कहते हैं 8 महीने के बाद 8 हफ्ते 10 हफ्ते के बाद दूसरे गश्त की जगह बदल दो। बदला नहीं, बदलते नहीं आपके यहाँ? साल भर चलता है। नहीं, दूसरी मसाजिद के बदलते हैं। तो आपकी मस्जिद का नहीं बदलते हैं? वजह इसकी न बदलने की कोई? आप लोग नहीं चाहते होंगे बराबर चाहे છે બરાબર છે, જ્યાં સુધી અહીં બધા 100% કમ્પ્લીટ ના થઈ જાય ત્યાં સુધી અહીંથી અટવાનું નથી એવું? वहाँ साथी पहुँच नहीं पाते, वहाँ पहुँचते नहीं नहीं। तो साथियों को तो ले जाने की मेहनत करनी पड़ती है ना, साथियों को बनाने की मेहनत करनी पड़ती है, ले जाने की मेहनत करनी पड़ती है। ये कोई बात नहीं है ना, वरना तो अब नहीं पहुंचेंगे तो आप कभी भी नहीं बदलोगे, और साथी बनाने की कोई मेहनत ही नहीं करोगे। अच्छा, एक मस्जिद ये मस्जिद एक जमाना ये था इस मस्जिद में कि भाई कोई बैठने वाला नहीं था। अब माशाल्लाह 17 आदमी तो 4 महीने वाले हैं, 45 आदमी चलने वाले हैं, और 3 दिन वाले कितने होंगे? ज्यादा हो गए। तो फिर तो खुशामद करने की चीज है, मन्नत समाजत करने की चीज है, खुशामद करने की चीज है। करेंगे पीछे मान लो मगरिब बाद गश्त करना है तो असर के बाद से मेहनत करने की चीज है, तो अमला बनता है। आप देखो उन मस्जिदों की कर्जदारी के जहाँ मान लो मगरिब बाद गश्त है दूसरा, वो हजरत असर बाद उसकी फिक्र करते हैं तो उनके कुछ साथी बन जाते हैं।
اور اگر مضبوط سے مضبوط مسجد بھی عصر بعد کی فکر نہ کرے تو مغرب میں ان کا مجمع نہیں پہنچتا. یہ تو پیچھے لگنے کی چیز ہوتی ہے نا کہ ہم اپنی جگہ سے پہنچ جائیں. تو ایسے تو مضبوط سے مضبوط ساتھی مسجد کی بھی جماعت کے ساتھی نہیں پہنچتے. میں نے ہماری مسجد میں دیکھا کہ اگر عصر بعد محنت کریں تو ساتھی بڑھ جاتے ہیں, نہ کریں تو نہیں بڑھتے. بیٹھ جاؤ بھائی. دیکھو, 2 گشت ملا کر ہمارے یہاں ایک عمل. ایک ساتھی پہلا گشت کرتا ہے, دوسرا نہیں کرتا ہے, تو اس کا گشت کا عمل ادھورا ہے. ایک دوسرا کرتا ہے, پہلا نہیں کرتا ہے, تو بھی اس کا گشت کا عمل کیا ہے؟ ادھورا ہے. ہمارے یہاں دونوں گشت ملا کر پورا ایک عمل ہے. حضرات انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی محنتوں سے سب سے زیادہ مشابہت اور میل جول رکھنے والا عمل ہمارا گشت کا عمل ہے. یہ ہمارے کام کے اندر ریڑھ کی ہڈی ہے. یہ دنیا میں جتنی تبلیغ پھیلی ہے نا, یہ گشتوں کی برکت سے پھیلی ہے. بیانوں سے, تقریروں سے, اس سے نہیں پھیلی. جماعتوں نے کیسے کیسے حالات کے اندر گشت کیا ہے. دھکے کھائے, گالیاں سنی ہیں, در بدر ٹھوکریں کھائی ہیں. ہاں, لوگ سنتے نہیں تھے, ان کو لوگ جھاڑ دیتے, ان کو لوگ نکال دیتے, لیکن لوگ بیچارے منت و سماجت کر کے اللہ کے لیے برداشت کرتے, صبر کرتے ہوئے کرتے رہے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے راستوں کو کھول دیا. یہ گشتوں کی ہمارے کام کی جان ہمارا عمومی گشت ہے. ہمارے کام کی جان کیا بولو؟ ہمارے عمومی گشت ہے ہمارا. ہاں, جس مسجد کا جتنا عمومی گشت مضبوط ہوگا نا, انشاءاللہ اس مسجد کے اندر کام کے اندر اتنی جان پیدا ہوگی. اس لیے ہماری مسجد اور جماعت صبح سے فکر مند ہو, صبح سے فکر مند, اپنے ساتھیوں کو فکر مند کرے. ہاں, اپنے بڑے بزرگوں کو بھی اس دن گاؤں مسجد والوں کو بھی اطلاع ہونی چاہیے کہ آج ہمارے گشت کا دین ہے. گھر کی خواتین کو بھی اطلاع ہونی چاہیے. محلے کے بچوں کو بھی خبر ہونی چاہیے کہ آج اپنا محلہ نو گشت دیوس. ایسا ایک عمومی ماحول, ایک عمومی فضا ہونی چاہیے. گشت کے جو اعمال ہے نا, اعلان ہے, گشت کی بات ہے, بیان ہے, یہ سب چیزیں جو ہے نا میرے دوستو بھائیوں, ہو سکے تو مغرب کی نماز کے بعد جب گشت ہوتا ہے نا, مغرب کے 15-20 منٹ پہلے ساتھی آ جائیں, اس وقت طے کریں. سب سے بہتر شکل یہ ہے. صبح میں آپ نے طے کر لیا, اب ہو سکتا ہے مغرب میں وہ ساتھی نہیں پہنچا, اعلان ہی نہیں ہوا, اب سلام پھر کر میں ادھر کو دیکھتا ہوں, یہ مجھے دیکھتا ہے, پھر کوئی نہیں ہوتا تو پھر میں کھڑا ہو کر اعلان کر دیتا ہوں. وقت پر اعلان نہیں ہو پاتا. جس کے ذمہ گشت کے فضائل ہیں وہ ساتھی کسی مجبوری سے نہیں پہنچ پایا, تو بھائی پھر بات ادھوری رہ جاتی ہے. اس لیے ہمارے ساتھیوں کو ترغیب دیں کہ بھائی آج گشت ہیں, مغرب کی 15-20 منٹ پہلے مسجد میں آ جاویں, وہاں بیٹھ کر انشاءاللہ گشت کے سارے اعمال کا مشورہ کر لیں گے. ایسا کوئی مسجد والے کرتے ہیں اپنے یہاں؟ بھائی مغرب کی نماز سے پہلے جب وہاں ہو کر ہمیں گشت کے سارے اعمال کا مشورہ. مغرب کی نماز کے بعد ہمارے ساتھی پھیل کر سنتیں پڑھ لیں اور بیٹھے بیٹھے اپنے محلے کے سارے نمازیوں کو جوڑ لیں, ساروں کو جوڑ لیں. وہی نہیں کہ جو 5, 15, 20, 25 آدمی ہمیشہ گشت میں جڑتے ہیں وہی جڑے, وہی نہیں. جتنے نمازی سب کو ترغیب دو, بیٹھے بیٹھے گیٹ پر کھڑے مت رہو, روکو مت. ہمارے قاری زئی صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ ایک آدمی باہر نکلا, چپل اٹھایا تو اس نے باہر نکلنے کا پاسپورٹ لے لیا, اب اسے کوئی نہیں روک سکتا ہے. یہ روکنے کا طریقہ نہیں ہے. بیٹھے بیٹھے آگے پیچھے دائیں بائیں جو لوگ نماز پڑھتے ہیں ان کو محبت سے, پیار سے, اپنے ہی لوگ ہیں, جانے پہچانے لوگ ہیں, بھائی اجے گشت سے رہو نا یار, اب تھوڑی اور اصل وہ فائدہ ہوتا ہے انشاءاللہ. گشت کا فضائل بیان کرے, اہمیت ضرورت بیان کرنے کے بعد گشت کی جماعتیں بناویں, امیر رہبر متکلم طے کرے, ہے نا, اور پھر ہر ایک کو ماشاءاللہ اس کی ذمہ داری بتاویں. امیر کا کام کیا ہے, رہبر کا کام کیا ہے, متکلم کا کام کیا ہے, دعا ذکر والا کیسے کرے گا, استقبال والا ہے نا, بار یہ ساری درمیانی بات کرنے والا. یہ درمیانی بات کا عمل بھی ہے نا, وہ گشت کے موقع پر طے ہوگا. صبح مشورے میں طے نہ کریں اس کو, یہ گشت کا عمل ہے. ہم متکلم صبح مشورے میں طے کرتے ہیں, بتاؤ, امیر صبح مشورے میں طے کرتے ہیں, رہبر صبح مشورے میں طے کرتے ہیں کہ آج ایک گشت میں رہبر کون بن سے. بھائی وہ گشت کا عمل ہے, موقع پر طے کرتے ہیں. درمیانی ایک بات, یہ عمل بھی ہمارے گشت کے 4 اعمال میں سے ایک عمل ہے, اس کو بھی اسی وقت طے کریں. کون سا مجمع ہے, اس مجمع کے لائق کون ساتھی ہمارے بات کرنے والا مناسب ہے جو ان کی ذہن سازی کر سکے, اس ساتھی کی بات طے کر کے اس مجمع کے سامنے اس کو بٹھاؤ, تاکہ یہ نیا مجمع آیا ہے, کوئی مہمان مجمع آ کر بیٹھا ہے. ایسے لوگ بیٹھے محلے کے لوگ جو کبھی گشت کے اندر شریک نہیں ہوتے تھے, آج پہلی مرتبہ آ کر بیٹھے ہیں. آج مارکیٹ کی چھٹی تھی, سارے لوگ گھروں پر تھے, تو لوگوں نے مسجد میں آ کر بیٹھنا پسند کیا ہے. الگ الگ نوعیت ہوتی ہے مجمع کی, تو ہم اس مجمع کی نوعیت کو دے کر اپنے ساتھیوں میں سے
ऐसे साथी की बात तय करे जो उनकी पूरी उस मौके पर जहन साजी कर सके, इसलिए फजर में इसको तय न करे। जमात दो नमाजों के बीच का पूरा वक्त फारिग कर गश्त करे, अजान तक गश्त करे। कहां तक करे बोलो? अजान तक हमारा गश्त चलता रहे, और गश्त से पूरा हो जावे, अजान हो जावे, तो जमात के साथी मस्जिद के अंदर आ जाए। मस्जिद में आने के बाद इधर उधर की बातों में, खाने पीने, बीड़ी सिगरेट चाय मसाले में न लगे। अल्लाह की तरफ मुतवज्जो हो जावे। हर दावत के बाद दुआ कबूल होती है, हर दावत के बाद दुआ कबूल होती है। ये कबूलियत की घड़ियां होती है अल्लाह की तरफ से। बात मरतबा गश्त में किसी ने अलफेल बात कर दी होती है ना, तो दिल पर बहुत वो लगता है, धक्का लगता है, दिल पर चोट लगती है, दिल टूटा हुआ है। किताबों में लिखा है, अना इंद मुनकसिरतिल क़ुलूब, मैं टूटे हुए दिलों के पास होता हूं। उस वक्त की घड़ियां दुआओं की कबूलियत की घड़ियां होती है। 5-7 मिनट के लिए हमारे साथी दुआ में लग जाए। किसी को इस्तिंजा वुजू की जरूरत है, ठीक है, फारिग होकर दुआ के अंदर लग जाए। हाँ, हमारे साथी दो नमाजों के बीच का पूरा वक्त फारिग करके मेरे भाइयों गश्त करें, और गश्त करने के बाद अजान तक गश्त करने के बाद मस्जिद में आकर अमल में लगे। ईशा के बाद हमारा साथी ऐलान करे, ऐलान पूरा करे। हमारे साथी अक्सर अधूरा ऐलान करते हैं, नमाज के बाद इंशाअल्लाह दीन की बात होगी। अक्सर देखा मस्जिदों में अधूरा ऐलान कर, पूरा ऐलान करो भाई। आज अपना गश्त का दिन था, माशाअल्लाह मस्जिद में गश्त हुआ है, बकिया नमाज के बाद दीन की अहम जरूरी बात होगी। तमाम भाइयों से गुजारिश है, सब तशरीफ रखें, इंशाअल्लाह बहुत बड़ा फायदा होगा। ये लफ्ज इस्तेमाल न करो तमाम साथियों से। साथी का मफहूम तबलीग वाले एक लिमिटेड है, और तमाम भाई करो तो सारे ईमान वालों से हम मुखातब है। हमारी दावत सारे ईमान वालों के लिए, सबको, सबके लिए बात है। हमारे साथी फैल कर सुन्नतें पढ़े, और बैठे बैठे मेरे दोस्तों भाइयों मजमे को जोड़ ले। बात करने वाला 20-25 मिनट बात करें, और फिर तश्किल के मौके पर चिल्ले 4 महीने की हल्की फुल्की तश्किल करने के बाद 3 दिन की दबा कर तश्किल करें। फिर मकामी अमाल को समझावें, जो जिस अमल की नियत करे दुआ के बाद इनको बिठाकर उनकी तरतीब बना दे। खाली इंशाअल्लाह माशाअल्लाह कह के छोड़ न दे। भाई 4 साथियों ने 2.5 घंटे की तरतीब दी, माशाअल्लाह नियत की है। ये कौन से मोहल्ले के? बोले ये फलां नहीं फलां। अच्छा, ये इसकी जोड़ियां कौन कौन सी है? कि 1 नंबर की जोड़ी है, 4 नंबर की जोड़ी है, और एक हमारी 5वें नंबर की जोड़ी में लग जाएंगे। ठीक है, देखो ये 5 आदमी, इसमें आप 6ठे, ये 4 इसमें आप 5वें, ये 3 इसमें आप 4थे। अमली तौर पर ये काम मुकम्मल हुआ। जमात मस्जिद के अंदर है, मेहमान जमात, सारे अमाल हमारी जमात ही करें। अड़ोस पड़ोस में कोई मस्जिद के अंदर जमात है, वहां से कभी साथियों को गश्त करने के लिए अपनी मस्जिद में न लाओ। हमारा जब गश्त का दिन है ना, हमें सारे अमाल करने, सारे अमाल हमारी मस्जिद और जमात ही करेगी। मुतकल्लिम भी हमारा बनेगा, जमात के साथियों को मुतकल्लिम न बनाओ। हमारे कायद रईस साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि आदमी की सबसे बड़ी इस्लाह अपने मोहल्ले में मुतकल्लिम बनकर चलने में है। हाँ, यहाँ बावड़िए रोपे हैं, यहाँ बावड़िए रोपे हैं, यहाँ कांटे रोपे हैं, अब इनकी मिन्नतों समाजत करने की, भाई साहब बाबा काका कहने का इनको गश्त में, तो आदमी के नस पर छुरियां चलती है, बड़ी अच्छों की इस्लाह हो जाती है। अपनी जान को बचाने के लिए जमात से मुतकल्लिम बनाते हैं। अच्छा आमिर साहब आए मुतकल्लिम दे दो। भाई क्यों जमात के मुतकल्लिम बनाए? जमात तो कल अपना गश्त करेगी, आप अपना गश्त करो, आपका अपना गश्त है। पड़ोस की मस्जिद के साथी न लाओ। बाहर के सूबों में देखा, ये जुनूब के सूबों के अंदर हमारी जमात की कहीं होती है, तो पड़ोस की मस्जिद से आते हैं साथी, अमीर साहब 2 आदमी दे दो, एक को मुतकल्लिम बनाएंगे और एक से ईशा के बाद बात करवा देंगे, अपनी छुट्टी करवा देंगे। कभी मस्जिद का काम आगे नहीं बढ़ सकता है, न कभी हमारी तरबियत हो सकती है। इसलिए मेरे भाइयों ये बहुत अहम चीज है, हमारे साथियों को बदल बदल कर मुतकल्लिम बनाओ। हाँ, हमारे साथी पूरा गश्त करें, चारों अमल के अंदर शिरकत करें। दरमियानी बात के अंदर जमात इस नौयत की है कि नए नए वक्त लगाने के लिए आई है, तो जमात के सामने थोड़ी औकात गुजारी की मोटी मोटी बातें भी आनी चाहिए, ताकि जमात अपना सही वक्त आगे लगा ले। जमात वापसी की है, आखिरी दिन चल रहे हैं, कुछ मकाम पर जाकर इनको कैसे काम करना, इसकी मोटी मोटी बातें भी बात के अंदर आनी चाहिए, ताकि जमात को भी इसका फायदा हो। जमात के अंदर नए लोग आए हैं, 1-2 आदमी को ले लो गश्त सिखाने के लिए। अमीर साहब से पूछो, भाई इनमें पहला चिल्ला किसका है? अमीर साहब जिसका जिंदगी में पहला चिल्ला, चलो 2 आदमी है, चलो आप हमारे साथ गश्त के अंदर चलो। 10 आदमियों की जमातें बनाओ। कोई कानूनी मजबूरी ना हो तो 10 आदमी की जमात बनाओ। कोई कानूनी मजबूरी है, फ्लैट वगैरह में तंग जगहों में गश्त करना है, ठीक है, 3 आदमी 5 आदमी की जमात बने।
वरना 10 की हमारी जमात मोहल्लों के अंदर चले, अजान तक हमारी जमातें गश्त करें। ऐसे मेरे भाई ये दूसरा गश्त है, ये 6-8 हफ्ते के लिए दूसरा गश्त हो, 10 हफ्ते के लिए बदल बदल कर जगह, बदल बदल कर गश्त। दूसरा गश्त का मकसद ही यही है, एक नई बस्ती के अंदर दावत के काम पर लोगों को खड़ा करना है। जहां पहले से मस्जिद है, साथी है, गश्त है, काम है, वहां गश्त करने से क्या फायदा होगा? ये तो नुसरती गश्त हो गया। ये तो बंदरों जैसी बात। बंदर को देखे तुमने कभी? बंदर होता है ना, एक बंदर दूसरे बंदर की जुएं निकालता है, फिर वो यूं मुड़ जाता, दूसरा इसकी जुएं निकालता है। तू मेरे यहां गश्त करने आ, मैं तेरे यहां गश्त करने आऊं। कभी बात नहीं बनेगी, कभी बात नहीं बनेगी। नई नई जगह तलाश करो। रोज हमारे शहरों की हदें बढ़ रही हैं, नई नई बस्तियां, नई नई सोसाइटियां खुल रही हैं। आप जाओ तो सही, देखो तो सही, नई नई सोसाइटियां, नए नए इलाके खुल रहे हैं। आप तलाश करो जाकर। हाँ, पहले हफ्ते में जाकर चटाइयां ले जाओ, कपड़े ले जाओ, प्लास्टिक ले जाओ, जैसे जोनों की जमातें रखती हैं अपने साथ, वो लेके चले जाओ और वहां बैठाओ साथियों को, और भाई चलो तलाश करो यहाँ कौन कौन मुसलमान है, देखो तो सही। हाँ, ऐसी गरीब झुपड़पट्टियों में जाओ जिन मुसलमानों के पास न दीन है दुनिया है। हज़रत यासर अब्दुल्लाह फरमाते थे कि उन मुसलमानों के पास जिनके पास न दीन है न दुनिया है, तुम मेहनत करके करोगे तो तुमको क्या मिलेगा? कि वहां तुम मेहनत करोगे, अल्लाह ने तुम्हारी मगफिरत का सामान वहां छुपा के रखा है। ऐसी जगहों पर गश्त करो, नई नई जगहें तलाश करो, और वहां जाने के बाद पहले हफ्ते हम गश्त करेंगे, लोगों को मुतवज्जे करेंगे। गश्त के अखीर के अंदर बाद में जितने मकामी लोग शरीक हुए इनको समझाएंगे, जो आज हमें आवेला છે ફલાણા મહલ્લેથી ગશ્ત કરવા માટે, હવે બતાવો તમારામાંથી આવતા અઠવાડિયે રવિવારે કોણ કોણ અમારી સાથે રહેશે, कौन हमारी साथ गश्त में रहશે, कौन टाइम आपसे हमने, वो 1 2 3 4 इनके नाम लिख लो। एक जोड़ी मसीवार जमात की 2.5 घंटे की मेहनत की इस मोहल्ले के लिए तय कर लो। रोजाना सुबह आकर मुलाकातें करें, जमीन हमवार करें मेहनत करके। दूसरे हफ्ते में मेरे भाइयों गश्त में इनको अपने साथ लो, चले फिरे हमारे साथ। तीसरे हफ्ते में इनसे गश्त करवाओ, हम भी साथ में रहेंगे। चौथे हफ्ते में मेरे दोस्तों भाइयों क्या है, इनसे सारे अमाल करवा कर इनको बिठाकर समझाओ कि जो आ रीते भाई આપણા મોહલ્લામાં ગશ્ત થાય, આ રીતે તમારે કરવાનું છે। બોલો કોણ નિયત કરે છે કે અમે ના હોઈએ તો પાબંદીથી કરશો તમે બધા? 6 8 10 हफ्ते तक हमारी मजीवार जमात के पूरे साथी, बरकत के तौर पर 2-3 आदमी जाएंगे तो कभी काम नहीं बनेगा, वो पूरी मजीवार जमात जाओ। पूरी मजीवार जमात सुबह से इसकी फिक्र ले, पहले गश्त की, दूसरे गश्त की। असल में मेन चीज है फिक्र। आदमी को इतनी फिक्र हो ना गश्त के दिनों के अंदर कि गश्त के दिन अगर किसी का मोहल्ले वाले का अपनी जरूरत से फोन भी आ गया है ना, तो आप भी इसकी जरूरत की बात करने के बाद आखिर में टपका मार देगा, ए भाई आज આપણો ગશ્ત છે, तू આવી જજે, पहलो गश्त છે, मस्जिद में આવી जजे मगरिब। अलग उसने दूसरे काम के लिए आपसे फोन किया है, दूसरा गश्त છે આપણો, બીજો ગશ્ત છે, આવી जजो તમે भाई। फिक्र आदमी को होनी चाहिए। हमारा मसला क्या जानते हैं? अल्लाह हम सबको माफ फरमावे, मैं भी आपका साथी हूं। हम लोग कनात बरतते हैं, कनात क्या बरतते हैं भाई? हमारे 12 15 20 आदमी आ जाते हैं, गश्त की एक जमात बन जाती है और माशाल्लाह मुलाकातें हो जाती हैं। इसमें मोहल्ले में दूसरे 4 महीने वाले चिल्ले वाले नहीं जुड़े तो कोई बात नहीं, हमारा काम तो हो रहा है। हालांकि ये हमारा सब कीमती सरमाया है। जब भी इन्होंने चिल्ले 4 महीने लगाए हैं, बड़ी कुर्बानियों से लगाए हैं, निकालने वालों ने बड़ी मेहनत करके इनको निकाला है। इनके पीछे कितने पापड़ बेले हैं, कितने चप्पल इनके पीछे घिसे हैं, जब जाकर इन्होंने चिल्ले 4 महीने लगे हैं। अब आदमी गश्त में नहीं आता है, हम कनात बरते हुए हैं, 10 12 15 पर काम चल रहा है, बस इसी पर हम संतोष किए हुए हैं। मेरे दोस्तों भाइयों, ये हमारी सोच, ये सही सोच नहीं है। हमारा वक्त लगा हुआ पूरा का पूरा अमला जो हमारा सरमाया है, हमारी ओरिजिनल मूड़ी है, मूड़ी। अगर ये मूड़ी जाए हो जाए ना तो बहुत बड़े खतरे की बात है, धंधा सारा ठप हो जाएगा। वक्त लगा हुआ अमला गश्त में नहीं, वक्त लगा हुआ दूसरे गश्त में नहीं, वक्त लगा हुआ साथी तालीम में नहीं, वक्त लगा हुआ साथी मसीवर जमात में नहीं, ये तो हमारी मूड़ी खतरे में जा रही है। नफा तो बहुत दूर की बात रही, जब वक्त लगे हुए नहीं जुड़ रहे हैं तो नए कैसे जुड़ेंगे? हमारे सारे साथियों को मेरे भाइयों हम जोड़ने की फिक्र करें, पहले गश्त में, दूसरे गश्त में। हाँ, फिर देखो आप धीमे धीमे इंशाल्लाह काम बनेगा। 6 हफ्ते 8 हफ्ते काम करने के बाद मशवरे से जगह बदलो। उन 8 हफ्तों में तश्कील करो 3 दिन की जमात में, एक पूरी जमात बन जावे नई जगह से, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात है। अपना जिम्मेदार दो, इनके 3 दिन लगवाओ। भाई पूरी जमात नहीं बनी, अफराद बने, अफराद अपनी जमात के साथ जोड़ लो, अफराद कहां जोड़ लो, अपनी जमात के साथ जोड़कर 3 दिन इनके लगवाओ। 2 5 3 6 8 आदमी के 3 दिन उस मस्जिद के अंदर लग गए, उस नए इलाके में लग गए। मेरे भाइयों, हमारा काम बन गया, हमारे साथी बन गए, हमारी बात समझने वाले, हमारी फिक्र को लेकर चलने वाले बन गए।
इसलिए दूसरे गश्त के लिए मस्जिद जरूरी नहीं, इबादत खाना जरूरी नहीं, मकतब होना जरूरी नहीं है। हाँ, दूसरा गश्त तो मेरे भाइयों कहीं भी मुसलमानों के लिए, मेरे भाइयों मुसलमानों की आबादी होगी कहीं भी, चाहे वो झुपड़पट्टी के शक्ल में हो, फ्लैटों की शक्ल में हो, नई बनी सोसाइटी लोकेशन के जरिए हो, हम मेरे भाइयों वहां पर अपना गैस का डेरा डालें, तलाश करेंगे हम, भैया बाहर गच है, नई सोसाइटी चालू थे, चलो आप गच चालू कर दो, ताकि नए नए लोग आवे रहने के लिए। धीमे धीमे इस मेहनत से क्या हो जाएंगे बोलो, मानुस होते चले जाएंगे और हमारा काम बनता जाएगा। आप देखो जहां पर माशाल्लाह ये नई नई मस्जिदें बनी हैं, आप थोड़ा पूरे में उसका पीछे का इतिहास तो आपको पता चलेगा। ये जगह वो थी जहां कहीं कहीं किसी जमाने में दूसरे गश्त किया गया, तो अल्लाह ने दूसरे गश्त की बरकत से यह इबादत खाना बनाया और आगे चलकर इबादत खाना मस्जिद के अंदर तब्दील हो गया, और उस मस्जिद की बरकत से आगे पीछे मकान बन गए, पूरा एक मोहल्ला सोसाइटी बन गई। शुरुआत कहां से हुई थी बोलो, दूसरे गश्त के जरिए से हुई। 2-5 मकान थे, 2-5 छोटे छोटे छप्पर वाले मकान थे, मेहनत करने वालों ने मेहनत की, फिक्र करने वालों ने मेहनत की, अल्लाह ने पूरी जगह को आबाद कर दिया, मस्जिद भी बन गई, मकान भी बन गए, काम होने लगा। इसलिए मेरे अजीज मेरे भाइयों, दोनों गश्त की पाबंदी, दोनों गश्त की एहतमाम है ना, इस दोनों गश्त मिलाकर हमारा एक अमल है। हम अधूरा अमल न करें, हिदायत पूरे अमल पर है, काम जो बनता है ना पूरे अमल पर बनता है, वादे जो है अल्लाह ताला के मेरे भाइयों पूरे अमल पर है, अधूरे अमल पर नहीं है। एक आदमी फजर की 1 रकात पढ़ेगा तो काम बन जाएगा, जोहर की 3 रकात पढ़ेगा काम बन जाएगा, ईशा की 3 रकात पढ़ेगा काम बन जाएगा, नहीं, अधूरे अमल पर काम पूरा नहीं होता है। काम पूरा होने पर अल्लाह की तरफ से नुसरत के, हिदायत के, रहमत के और मेरे भाइयों बातिल के मिटने के वादे हैं। इसलिए हमारा ये मजमा तय करें कि इंशाअल्लाह 2 गज पाबंदी के साथ करेंगे इंशाअल्लाह। भाई तय करते हो, कौन कौन तय करता है? अच्छा, इसमें ऐसे कितने साथी हैं जिनके माशाअल्लाह अपने पाबंदी से 2 गज होते हैं, जरा हाथ उठा दो। माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह, अल्लाह मजीद तरक्की नसीब फरमावे। अच्छा भाई, ये साथी कहाँ जा रहे हैं? ऐसा ना करें, देखो अब माशाअल्लाह हम अपने आप को फारिग करके यहाँ लाए हैं, थोड़ी देर तशरीफ रखें। आप हजरात को तो एक ही दिन यहाँ बैठना है। ये हमारे जो बुजुर्ग बैठे हैं ना आगे, ये 30 दिन तक रोजाना ऐसे बैठेंगे, और यहाँ तो ठंडी कम है, इस तरफ जाएंगे तो वहाँ तो ठंडी बहुत ज़्यादा है, हम गुज़िश्ता वहीं थे। ये भी माजूर लोग हैं, मुख्तलिफ बीमारियों वाले हैं, लेकिन जिस अमल की जितनी अजमत दिल में होती है, आदमी उस चीज़ को अपना वक्त देता है। तो हम इसको भाई एक अमल हो रहा है, उसको अजमत से दिल में लें, अल्लाह पाक उसके तौफीक हमें दे देंगे। वरना अल्लाह की एक सिफत है समद, इसका तर्जुमा होता है बेनियाज। अल्लाह को किसी की ज़रूरत नहीं है, हम अपनी तलब अल्लाह को बताएं ताकि अल्लाह हमें और आपको इस्तेमाल कर लें। अगर अल्लाह ने हमें इस्तेमाल कर लिया तो हमारा काम हो जाएगा, वरना अल्लाह को तो बहुत काम करने वाले मिल जाएंगे। इसलिए सब तय करो, कमल के पूरा होने तक इंशाल्लाह यहीं रुकेंगे और एक भी नहीं उठेगा। भाई सब नियत करते हैं, कौन कौन नियत करता है कि नहीं उठेंगे? अच्छी बात। अच्छा भाई, कोई एक साथी आ जाओ, जुबैर आ जाओ, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। मस्जिद और घर की तालीम और 3 दिन दोनों चीज़ें बताएं। 3 दिन की जमातें आपके वहाँ से कितनी जा रही है, उसकी रवानगी, वापसी, कर्जदारी कैसे हो रही है, और मस्जिद और घर की तालीम ये दोनों बता दें। मस्जिदों के अंदर इशा की बाद तालीम होती है हमारे ज़हूर बड़ी मस्जिद के अंदर, तकरीबन 35-40 का मजमा होता है, और नमाजी कितने होते? नमाजी जो है तकरीबन 300-350 का मजमा रहता है। उस मस्जिद के कितने होते हैं? उस मस्जिद के तकरीबन 200 के करीब रहता है मजमा। याद दहानी भी करते हैं मुलाकात के दरमियान के अंदर भी, और घरों की तालीम के एतबार से भी जो है मुलाकात के दरमियान जो है घर की तालीम की भी जो है फिक्र दिलाते। ये 30-35 आपका मजमा कब से है? एक मुद्दत से। ठीक, और
3 दिन के एतबार से जो है हमारे घरों की तालीम आपके मकान कितने हैं? हमारे मकान 270 है मकान, उसमें फैमिलियाँ कितनी हैं? वो सब फैमिली के एतबार से। अच्छा, चूल्हे आपने चूल्हे फैमिली? गिनते, मकान एक ऐसे नहीं गिनते, चूल्हा ही जो है वही मकान है हमारे। जी ठीक है। और उसके अंदर जो है 140 घरों के अंदर, माशाअल्लाह। 115 घरों के अंदर तालीम होती है। ये कितने वक्त से 115 है? ऐसे जो है एक साल से तहकीक की, पूरी तहकीक तो मिला है कि 115 घरों के अंदर तो जो है। 1 साल से आपने तहकीक ही नहीं की? ये नहीं, अभी ये पूरा हुआ। अब माहाना कारगुजारी के अंदर नहीं, मैं ये तरगीब पूछ देते, रहा हूँ कि आपने आखिरी तहकीक कब की थी? ये 1 महीना ही पूरा हुआ हमारा। अच्छा, और ये तहकीक इससे पहले आपने कब की थी? लॉकडाउन के बाद की थी। बहुत लंबे जमाने बाद तहकीक हुई। यानी वो कोई गलियों की बाकी रह जाती है तहकीक के एतबार से, इसलिए फिर मुकम्मल तादाद सामने नहीं आती। इसलिए चलिए ठीक। 3 दिन के एतबार से कौन जो सी है किताब से तालीम करते हो? फज़ाइल अमाल की किताब, और सदक़ात नहीं पढ़ते? सदकात की भी तरगीब देते हैं। और मस्जिद तरगीब के देते अंदर हो? भी जो है 2 किताबें पढ़ते हैं, 3 किताबें पढ़ते हैं। अभी हज का मौका, फॉर्म भरने का, तो जो है हज की भी साथ फजाइल की उसकी भी तालीम करते हैं इमाम साहब। हज के अलावा, हज के दिनों के अलावा सदक़ात मस्जिद में पढ़ी जाती है? जी पढ़ते हैं। और अच्छा। नमाज के अंदर से भी और दूसरे भी जो हिस्से हैं उसके अंदर मुख्तलिफ से किताबों में से पढ़ते जी हो। और पढ़ते घरों में? हैं। घरों के अंदर भी जो है 6 सिफात के साथ तालीम होती है। और अमाल और सदक़ात दोनों में से किताब, पढ़ते हैं या कोई? घर की मुलाकात और उसके दरमियान तहकीक करते हैं तो 5-6 बातें पूछते हैं। कब बैठते हैं, कितना मजमा होता है, कौन तालीम करते हैं, कौन से वक्त में, ये सब पूरी तहकीक के बाद जो है ठीक तादाद सामने लाते। ठीक। और 3 दिन की जमात 3 दिन की जमातें जो है हमारे मस्जिद के अंदर से जो कितनी है जाती है आपके वहां से? 4-5 जमातें जाती है। कितने बजे जाती है? ऐसे आम तौर पर जो है तश्कील तो करते हैं फजर ही के अंदर जो है मजमा तैयार फारिग होकर आ जाए, लेकिन आम तौर पर जो है 9:30-10 बजे तक अल्हम्दुलिल्लाह जमातें रवाना हो जाती है। रवानगी कितनी देर होती है? घंटा पौना घंटा जो रवानगी की बात होती है, 3 साथी तय करते हैं, वही साथी माशाल्लाह रवानगी की बात निभाते भी है और वापसी पर वही साथी कारगुजारी देते हैं। माशाल्लाह। और वापसी की बात भी करते हैं? वापसी की बात वो भी पौना घंटा होता है और जो है तरगीब भी देते उसके अंदर। कितने साथी की जमात होती है? आम तौर पर जो है 10, 12, 15 साथी होते हैं। माशाल्लाह। आपकी जमात साल भर में नकद जमात कितनी मरतबा बनाकर लेकर आती है? ये महीने की 4 जमातें होती है, उन 4 जमातों में से कितनी जमात वहां से नकद जमात बनाकर लेकर आती है? साल भर में 2-4 मरतबा होता है। 2-4 मरतबा। अच्छा, आपकी 3 दिन की जमात के जरिए से किसी बस्ती में नया काम शुरू हुआ हो, ऐसी कोई शक्ल? नहीं, ऐसा नहीं। आपको कोई इलाका मेहनत के लिए दिया गया हो, आपकी मस्जिद वालों को कोई ठिया दिया गया हो, कोई देहात दिया गया हो, कोई बस्ती दी गई हो जहां आपकी मेहनत की बरकत से कोई काम शुरू हुआ हो? ऐसे जो है एक अतराफ भी है और एक बंजर बस्ती देहात दिया हुआ है। माशाल्लाह जो है वहाँ पर हर हफ्ते जो है पाबंदी के साथ वहाँ पहुँचना होता है और इंफरादी तौर पर नहीं, वहाँ। मैं ये पूछ रहा हूँ, आप पहुंचते तो होंगे, वहां कोई काम शुरू हुआ किसी बस्ती में? ऐसे जो मुलाकात पहले जो कारगुजारी होती थी उसके अंदर थोड़ी कमजोरी थी, तसलसल के साथ पहुंचने की वजह से जो है अभी बात सुन रहे हैं। अच्छा, ठीक, तशरीफ रखें। देखो भाई, दोस्तों, बुजुर्गों, सुबह से हम लोग यहाँ बैठे हैं और हमारे हजरात से, आप हजरात ने मुख्तलिफ मौजू से हमारी बातें हुई। बुनियादी बात यह है कि इस फितनों के ज़माने में अल्लाह पाक ने हमें ये जो काम दिया है, ऐसी बड़ी चीज़ है। मौलाना इलियास साहब का मलफूज वो सुनते हैं तो बहुत उम्मीद आ जाती है, इंतहाई उम्मीद बढ़ जाती है। हजरत फरमाते थे कि मैं इस मेहनत को कारे नबूवत यकीन करता हूं। आप इसको सोचो थोड़ा सा, मैंने जुमला बोल दिया, आपने सुन लिया। मैं इसको कारे नबूवत यकीन करता हूं। एक तो ये जुमला सोचो। दूसरा ये सोचो कि दुनिया में नबी का काम क्या होता है, कारे नबूवत, कि मैं इस काम को नबियों वाला काम यकीन करता हूं। अब इसको जोड़ बिठाओ उस जमाने जहीलियत से जिस जमाने में नबियों की ब्यासत होती है, नबी भेजे जाते हैं।
علماء نے لکھا نبی اس وقت بھیجے جاتے ہیں جب زمین پر فساد مچ جاتا ہے. فساد جب زمین پر مچتا ہے تو اس فساد کو ختم کرنے کے لیے اور اس کا صحیح رخ قائم کرنے کے لیے، زمین پر جو صحیح رخ ہونا چاہیے وہ قائم کرنے کے لیے اس وقت اللہ نبیوں کو بھیجتے ہیں. ایک تو یہ ہوا. اور جس وقت ہمارے نبی آئے اس وقت کیا منظر تھا وہ سوچو. جتنا فساد ہو سکتا ہے وہ سارا کا سارا فساد ایک ساتھ موجود تھا. اس کی کاٹ اور اس کی توڑ جو ہوئی ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محنت سے ہوئی ہے. بیت اللہ کا ننگا طواف نبی کی محنت سے ختم ہوا. بچی کو زمین میں دفن جو کر دیا جاتا تھا اس کا توڑ نبی کی محنت سے ہوا. پڑا ہوا خون چاٹا جانا وہ سب چیزیں ختم ہوئی، وہ نبی علیہ السلام کی محنت سے ہوئی. خاندان ایک دوسرے کو وصیت کر کے مر رہے ہیں لڑائی لڑنے کی، اس کا جو توڑ ہوا وہ نبی کی محنت سے ہوا. اور جو خرافات اور گندگیاں تھی ساری کے ساری چیزوں کی کاٹ نبی کی محنت نے کر دی. تو جب ماں صاحب یہ فرماتے ہیں کہ میں اس کام کو کار نبوت یقین کرتا ہوں، تو یقین کریں ہمارے محلوں کا جتنا فساد اور فتنے ہیں اور معاشرے میں، اللہ پاک اگر یہ صحیح رخ سے قائم ہو گئے ان سب کو کاٹ ڈالے گا. ابھی ہمیں تو یہ میری عمر کے جو بچے ہیں ان کو تو کچھ ماحول ملا ہے، باپوتی ماحول ملا ہے، باپوتی ماحول دینداری کا ہمیں ملا ہے. ہماری جو سفید ریش لوگ ہیں ان سے پوچھو کہ ہمارے یہاں جب یہ محنت کی شکلیں ہمارے اطراف میں ہمارے دیہاتوں میں نہیں تھی تو کیا فضا تھی. اتنی ساری جو شکلیں نظر آ رہی ہیں نا، ہمیں اس باطل کے دلدل سے نکال کر یہی محنت یہاں لائی ہے. یہ محنت نے ہم کو سنبھال لیا. اور ہمارے وہاں تو ہم ٹھیک ہے، ان علاقوں کو سوچو کہ جہاں سے دنیا میں باطل کے چلنے کے پلاننگ ہوتے تھے، اسکیمیں بنائی جاتی تھی، اللہ پاک نے وہاں کے باطلوں کی جڑیں کھوکھلی کر ڈالی. ابھی ہم لوگ ہمارے ڈاکٹر خرابی صاحب ہیں وہاں احمد آباد میں، وہ ابھی کینیڈا مستورات میں جا کر آئے تو مجھے سنانے لگے مل صاحب ہم ایک مسجد میں بیٹھے تھے تو میں پہلی صف میں بیٹھا تھا تو مسجد کے خادم نے آ کر مجھ سے کہا ڈاکٹر صاحب آپ پیچھے کی صف میں چلے جائیے. اچھا کیوں؟ کہ جی ہماری مسجد کی پہلی صف خالی حفاظ ہوتے ہیں. اس میں کون ہوتے ہیں بولو؟ کینیڈا کی زمین کی وہ بات سنا رہے ہیں کہ ہماری پہلی صف حافظوں کی ہوتی ہے کہ وہاں کے باطل پر آرے چل گئے اور ان کی نسلیں محفوظ ہو گئی. اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہماری نسلیں محفوظ ہو جائیں اور ہمارے محلے کا ماحول بنے اور ہمارے گھر محفوظ ہو جائیں تو اللہ پاک نے ایسی طاقتور یہ چیز دی. اور ادھر ہم سب سوچتے ہیں کیا کریں کیا کریں کیا کریں. مولانا علیہ ایسا فرماتے تھے میں اس کو جر ثقیل یقین کرتا ہوں. جر ثقیل، جر ثقیل عربی کا جملہ ہے. وہ عربی میں کہتے ہیں کرین کو، جو بھاری بھاری چیزوں کو اٹھا کر لاتی ہے. یہ اکرامہ کو اٹھا کر لائے گی، یہ خالد ابن ولید کو اٹھا کر لائے گی، پتہ نہیں کیسے کیسے لوگوں کو، اور فساد کے ماحول کو ختم کر دے گی. ہم اور آپ سوچیں کہ محنت کے بعد ہمارے محلے ہمارے اطراف کیسی کیسی شکلیں اللہ نے بنا دی. ہم کہنے میں ایک جملہ آسانی سے بول جاتے ہیں، سننے سنانے میں بہت آسانی سے بول جاتے ہیں، اس کی تاثیر کیا ہے وہ سوچنے کی چیز ہے. ابھی مثال کے طور پر یہ تعلیم کی بات ہوئی تو ہمارے وہاں تعلیم ایک رواجی چیز بن گئی، عام طور سے رواجی چیز. اب اس کے ساتھ مولانا انعام الحسن صاحب کا ایک جملہ ہم جوڑیں. کون سا جملہ؟ مولانا انعام الحسن صاحب فرماتے تھے کہ اگر تمہارے گھروں میں تعلیم زندہ ہو گئی تو گھروں کے وہ سوراخ بند ہو جائیں گے جن سوراخوں سے بے دینی گھر میں داخل ہوتی ہے. اب گھروں کے سوراخ نہیں بچے، دروازے کھل گئے، دروازے. جراثیم گھروں میں چاروں طرف سے داخل ہو رہے ہیں. اچھا آپ مجھے بتاؤ اگر گھروں میں تعلیم زندہ نہیں کی گئی تو اس کا بدل آپ کے پاس اور کیا چیز ہے؟ بھائی آدمی کہیں سے کوئی چیز گھستی ہے تو وہاں ڈاٹ لگا دیتا ہے، ہمارے پاس ڈاٹ لگانے کی کیا چیز ہے؟ اس استحضار کے ساتھ اس تعلیم کو سوچنے کی چیز ہے. اچھا یہ تعلیم کیا چیز ہے؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ تعلیم فضل عمل، فضل صدقات، فضل عمل بہت آسانی سے. یہ حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے نہیں لکھی، حضرت شیخ کے پاس یہ لکھوائی گئی ہے. آپ اس کا مقدمہ پڑھو گے تو اس میں کیا لکھوایا گیا؟
مولانا الیاس صاحب کی بات کل مولانا عثمان صاحب نے نہیں سنائی تھی، احیاء جمیع ما جاء به محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ ہم وہ ساری چیزیں زندہ کرنا چاہتے ہیں جو کل مولانا ابراہیم صاحب نے سنایا تھا علماء کی مجلس میں، کہ جو اللہ کے نبی علیہ السلام لے کر آئے وہ سارا زندہ کرنا چاہتے ہیں۔ تو اللہ کے نبی علیہ السلام جو چیزیں لے کر آئے وہ 5 شعبوں میں زندہ ہوئی، ایمانیات میں، عبادات، معاملات، معاشرت اور اخلاقیات۔ ان 5 شعبوں میں وہ چیز زندہ کی جو شکل اللہ ان شعبوں میں دیکھنا چاہتا ہے۔ یہ فضائل عمل اور فضائل صدقات کی جو کتابیں ہیں نا، اس میں ان 5 شعبوں میں مسلمان کیسے ہو وہ چیز لکھی گئی۔ سب سے پہلے ایمانیات، پھر عبادات کے 5 ارکان، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج، پھر معاملات، حلال کیا ہے، حرام کیا ہے، حرام کا نیوالا پیٹ میں جائے گا تو کیا ہوگا، کسی ایک بالشت زمین آ گئی تو کیا ہوگا، پھر معاشرت لکھی، امی کا کیا حق ہے، ابا کا کیا حق ہے، پڑوسیوں کا کیا حق ہے، کس کے ساتھ کیسے رہنا، پھر اخلاقیات ہے۔ اور اس نے اتنا نہیں کہ خالی یہ سن لیا، اس نے اس شعبوں کے دین کو زندہ کر دیا۔ ہاں، جب یہ کتاب پڑھی جا رہی ہے نا تو عجیب و غریب چیز ہوتی ہے یہ۔ مان عمر صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو جس نے دیکھا، انہوں نے دیکھا ہوگا 3 گھنٹے بیان کرتے تھے اور پہلی صف میں بیٹھ کر فضائل اعمال، فضائل صدقات پڑھتے تھے۔ ہمارے وہاں ابراہیم صاحب ہیں، ان کے ساتھ سفر میں نے دیکھا ہمیشہ ان کے بیگ میں فضائل اعمال یا صدقات کی کتاب ہوتی ہے، ابھی بھی ان کے تکیے پر رکھی ہوئی ہے، ابھی بھی آج بھی رکھی ہوئی ہے۔ وہ اس کو مطالعہ کرتے ہیں۔ میں نے پوچھا حضرت آپ اس کو بہت زیادہ، کہ مجھے حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ یہ میری کتابوں کو آپ فضائل صدقات کے متعلق خاص طور فرمایا کہ اس کو تم پڑھا کرو اور اس کو تم میرا بدل سمجھنا۔ ایک آدمی بڑے بزرگ کی صحبت میں رہے تو اس کو کیا ملتا ہے کہ اس کو تم میرا بدل، اس کو آپ آدمی پڑھے، ایسا دل چھٹتا چلا جائے، یہ منو آنسو اس کے پیچھے بہے، ان چیزوں کے پیچھے۔ تو ہماری اس تعلیم کے حلقوں کو ہمیں، اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر کا باطل چھٹے تو ہمیں اس کو اہتمام سے گھروں میں کرنا ہے۔ جتنی ہماری گھر والوں کی بشاشت ہے وہاں سے شروعات کریں، باقی سارے ابواب انہیں سنانے ہیں۔ ہمارے گھر مسجد کا ایک مصلی یہ بات سنے، اس کے لیے ہمیں ایسی محنت کر ڈالنی ہے کہ ہمارے مسجد کے سارے مصلی سنیں۔ اس لیے ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ مسجد کی تعلیم ایسے وقت میں کرو جس وقت میں اکثر مصلی ہمارے بیٹھ سکیں، گشت ایسے وقت میں کرو جس وقت میں محلے کے لوگ مل سکیں۔ اس لیے ہم ان تعلیموں کو معمولی چیز نہ سمجھیں، یہ توڑ ہے، یہ کاٹ ہے۔ ایسے ملکوں میں وہاں کے باطل کو اس طرح کاٹ دیا، اگر اس کے صحیح شکل کے ساتھ یہ وجود میں آئی نہ تو یہ یہاں کے باطل کو کاٹے گی، سنبھالا دے گی ہماری نسل کو۔ ہر آدمی یہ کہتا ہے پتہ نہیں آئندہ کا نسل کا کیا ہوگا، ماحول ایسا ہے، پتہ نہیں کیا ہوگا۔ بھائی ہم جس سطح پر ہے اس سے اور ملک جو ہے بہت آگے گندگی میں نکل چکے، آنکھ اٹھا کر دیکھ نہیں سکے۔ ایسے ماحول میں انہی چیزوں نے ان کو سنبھال لیا ہے، اسی چیزوں نے ان کو سنبھال لیا، اور ان کے بچوں پر لگام پڑ گئی، بچیوں پر لگام پڑ۔ ابھی ہم لوگ ایک جگہ گئے تھے تو وہاں ہمارے جو ڈرائیور صاحب تھے، وہ کہنے لگے ابھی انہوں نے اپنے بچوں کی شادیاں یہاں کروائی۔ میں نے پوچھا کیوں اپنے ہندوستان کروائی، وہ فرانس کالونی کا ملک۔ ابھی 1-2 مہینے پہلے ہم لوگ وہاں تھے تو وہ کہنے لگے کہ ہمارے یہاں 5 بچے ہو جائیں نا تو بھی بیوی صبح اٹھ کر یہ کہہ دے کہ آپ کی چھٹی میری چھٹی، تو ہم کچھ نہیں کہہ سکتے۔ 5 بچیاں، 5 اولاد ہو جائیں اور اگر یہ کہہ دے بیوی کہ آپ چھوٹے میں چھوٹا تو بس چھوٹے ہو گئے، ہم کچھ نہیں بول سکتے۔ پھر وہ کہنے لگے کہ ہمارے بچے کو ہم ہاتھ نہیں لگا سکتے، چانٹا چپٹی نہیں مار سکتے۔ چانٹا چپٹی مارے وہ حکومت کو فون کریں گے، فوراً حکومت آئے گی، بچوں کو اٹھا کر لے جائے گی کہ تم بچوں کی کیئر نہیں کرتے ہو، مارتے ہو۔ ہمارا بچہ گیا کہ ہم ان تعلیم کے ذریعے سے ہماری نسلوں کو سنبھالے ہوئے۔ ہم ان کے مسجدوں میں گئے، چھوٹے چھوٹے بچے اسکارف میں، اس ماحول میں سب سے پہلے پردے کا جو مسئلہ اٹھا تھا نا پیرس میں اٹھا تھا، میں اس علاقوں کی بات کہہ رہا ہوں۔ ابھی ہم لوگ ریونین گئے تھے، ریونین ان کا فرانس کالونی کا ملک ہے، تو سب سے پہلا حجاب کا مسئلہ وہاں ہے۔ بچیوں کو جب گھروں میں 4 دیواری میں سمجھائی گئی، اتنی بچیاں حجاب پہن کر آ رہی ہے، یہ گھروں کے ذریعے سے ملا ہے۔ مسجدوں میں یہ بات سمجھائی جا رہی ہے، تو ہم اپنی ان تعلیموں کو سرسری نہ لیں، بلکہ کوئی عمل ایسا نہیں ہے کہ جو سرسری لینے جیسا ہے۔ یہ مولانا فرما دیتے ہیں یہ کار نبوت ہے، یہ سب چیزوں کو کاٹ ڈالے گا، فساد کو، ہمارے اندر کے فساد کو، گھروں کے فساد کو، محلوں کے فساد کو، اور ایک ہمیں سنبھالا مل جائے گا۔ اس لیے گزارش یہ ہے کہ ہمارے گھروں کی تعلیم کو ہم عظمت سے زندہ کریں، اپنے گھروں میں بھی زندہ کریں، اور ایک ایک گھر کی جب ملاقات میں جائیں نا، جیسے ابھی مفتی صاحب نے بتایا تھا، گھر میں بیٹھ کر بات کریں، اور گھر میں بیٹھ کر بات کریں تو اس وقت گھر کی بچوں کی ذمہ داری کی بات،
اور بچوں میں دینداری آوے اس کے لیے عمل جو بہترین عمل ہے وہ گھر کی تعلیم. اس کو اتنا زور سے بولو کہ اس گھر کی مسورات اور مرد آپ کی اس فکروں میں شریک ہو جائیں کہ ہمارے گھر میں جو گھر کی تعلیم ہونا کتنی بڑی چیز ہے اور گھر کی تعلیم کا چھوٹ جانا ہمارے گھر کا کتنا بڑا نقصان ہے. ایسے اس کو بیان کرو کہ اس کے اندر آگ لگ جائے کہ اچھا اتنی بڑی چیز ہے. تو پھر وہ مسجد کی تعلیم میں بھی بیٹھنے کی عظمت آئے گی اور گھروں میں بھی. اور پھر اس کے بعد کوشش اس کی کرو کہ سارے ابواب میں سے ہمارے مجمع کو سننے ملے. اکثر ہماری مسجدوں میں یہ رواج پڑ گیا ایک کتاب میں سے تھوڑی دیر پڑھ لیتے ہیں. اب مان لو کہ فضائل نماز شروع کریں, وہ بہت موٹا رسالہ ہے. جب تک فضائل رمضان نماز پوری نہیں ہوگی اور کسی بھاگ کو ہمارے ساتھی کو سننے کا موقع ہی نہیں ملے گا. ہمارے بزرگ فرماتے ہیں 10 منٹ کرتے ہو تعلیم, کسی مسجد میں 5-5 منٹ 2 کتابوں میں سے پڑھو. 15 منٹ ہو رہی ہے تو 3 کتابوں میں سے پڑھو. تو سارے ابواب ہمارے مجمع کے کان پر پڑھیں. اس کا ماحول بنانے کی ضرورت ہے. اس لیے گزارش ہے کہ اس ذہن کے ساتھ لیں اور اس ماحول میں خصوصاً کہ سارے باطل بچے کے دل دماغ پر پڑا ہوا ہے. ایک صاحب تو کہنے لگے آج کا بچہ پیدا ہوتے ہی بالغ ہوتا ہے اور 5 سال کا بچہ اتنی تیز ہوتے ہیں. آج تو اکثر کی اولاد اتنی تیز ہے کہ جس زمانے میں ہم 5 سال کی عمر میں چڈی کے بغیر گھومنے والا مجمع ہمارا ہے, اور آج کا 2 سال کا بچہ ایسا چنڈ ہوتا ہے کہ موبائل چلا لیتا ہے. جراثیم کیسے پکڑ لیں گے؟ ہم رونا بھی روئیں گے تو پھر وہ ایسا ہی ہے جیسے ہم نے اپنے پیروں پر کلاڑی ماری ہے. ٹھنڈی آ رہی تھی میں نے کچھ پہنا نہیں ہے. یہ سارے باطل کے کاٹ کا توڑ ہے, یہ توڑ ہے اور انشاءاللہ نسلوں کو سنبھال لے گے. ہم لوگ موریشس میں ابھی گئے تھے تو وہاں جو ہماری گاڑی چلا رہا تھا رہبر, تو وہاں کے حالات جو ہیں الامان والحفظ, اللہ کی پناہ. وہاں 10 لاکھ کی آبادی ہے, وہاں بلیو سی ہے, بلیو سی. تو پوری دنیا سے وہاں لوگ گھومنے آتے ہیں. 10 لاکھ کا مجمع گھومنے آتا ہے. اب جس میں 10 لاکھ گھومنے آتے ہوں اس علاقے کا کیا حال بنا ہوگا. اس میں وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ ہم نے گھروں کی تعلیم کے ذریعے سے اس پر قدرت پا لی ہے کہ ہمارے گھر میں موبائل نہیں ہے اور ہم گورنمنٹ سرونٹ ہیں. میرے بچے بھی ماں, میں نے سنا ہے اس طرح کا ماحول ہے. ابھی اس کو ملک کو آزادی ملی ہے, موریشس کو بھی آزادی ملی ہے. 96 میں شاید وہ آزاد ہوا ہے, قریب سالوں میں, 20-25 سال پہلے. تو وہ کہہ رہے تھے کہ ہمارا ملک کتنا آزاد, لیکن گھر کی تعلیم کے ذریعے سے ہم نے یہ طے کر لیا کہ ہمارے گھروں میں موبائل نہیں رہے گا. اب جب یہ لاک ڈاؤن کا زمانہ آیا تو گھروں میں موبائل آیا ہے, بچوں کے پاس, سب کے پاس. تو اب ہم نے اجتماعی طور پر یہ ذہن بنایا کہ ہمارے گھر میں موبائل رات کو 9 بجے سب جمع کر دیں گے. تو ہم نے ایک تھیلا ٹوکری بنا دی ہے, تو میرا بھی موبائل اس میں, بچوں کا سب کا موبائل اس میں, اور پھر سب کو سو جانے کا. ختم. کیسے ملکوں میں جو اتنے ایڈوانس جا چکے ہیں انہوں نے اس گھر کے ماحول کو کنٹرول کر لیا ہے. ہم اگر ان چیزوں پر نہیں آئے تو پھر جراثیم تو ہمارے وہاں ہی رہے. اس لیے اپنے گھروں کی تعلیم ہر گھر میں زندہ ہو, اس کے لیے گھر گھر کی ملاقاتوں کے ذریعے اس کو گمبھیرتا سے لیں. ہم اپنے گھروں میں اہتمام سے تعلیم کے حلقے قائم کریں. مسجد میں مصلی اہتمام سے اس کو سنیں, اس کی فکر کریں گے انشاءاللہ. طے کرو کہ انشاءاللہ آئندہ 1 سال تک میں ہمارے 100% مکانوں میں تعلیم زندہ, اس کی محنت کریں گے. کون کون نیت کرتے ہیں؟ اس کے لیے گزارش یہ ہے, ہر مسجد والے یہ سروے کرو کن مکانوں میں تعلیم ہو رہی ہے, کن مکانوں میں تعلیم نہیں ہو رہی, اس کا لسٹ بناؤ. اور وہ لسٹ بنا کر کہ ان مکانوں میں تعلیم نہیں ہو رہی, یہ لسٹ بنا کر جس گلی والوں کے وہ مکان ہوں, وہ گلی والے جس دن اس گھر کی ملاقات کرنے کے لیے جائیں اہتمام سے اس گھر والوں سے ملاقات میں بات کریں ان سے. تو انشاءاللہ اگر اہتمام سے کیا جائے گا نا تو گھروں میں تعلیم زندہ ہو جائے گی. اور جیسے ابھی انہوں نے سنا ہے لاک ڈاؤن کے بعد اب تحقیق ہوئی تھی, بھائی روزانہ کی ملاقات میں ہم تحقیق کر لیں کہ تمہارے وہاں ہو رہا ہے نہیں ہو رہا ہے, تو انشاءاللہ مہینے میں ملاقاتیں بھی پوری ہوگی, تحقیق بھی پوری ہو جائے گی. بولو ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا؟ کریں گے انشاءاللہ. ماشاءاللہ 3 دن کی بہت اچھی انہوں نے کارگزاری سنائی. ہمارے حضرات جو فرماتے ہیں کہ بھائی ہمارے 3 دن کی جماعت کتنی 3 دن کی جماعت جانی چاہیے, تو ہمارے حضرات فرماتے ہیں ہماری مسجد میں جتنے بالغ مرد ہیں ان کے سب کے مہینے کے 3 دن لگنے چاہیے. اچھا عجیب بات ہے کہ 3 دن لگتے ہی آدمی کے اندر کیفیت بدل جاتی ہے. مولانا فرماتے تھے کہ اس محنت کی تاثیر یہ ہے کہ آدمی کے ایمان کو بنا دیتی ہے. کہ اس کا نام لوگوں نے تبلیغ رکھا, اگر میں اس کا نام رکھتا تو تحریک ایمان رکھتا, اور جب ایمان میں حرکت آئے گی نا تو سارے عملوں میں حرکت آئے گی. تو اس کے لیے ضرورت ہے کہ محلے کے سارے لوگوں کے 3 دن لگے. اگر سب کے نہیں لگ پاتے کم سے کم اتنی تو ہماری جماعتیں بنے جتنی جماعتیں لے کر جانے والے لوگ ہیں. اگر ایک مسجد میں 15 آدمی ہے تو 15 جماعتیں تو ہم بنائیں, 10 آدمی ہے تو 10 تو بنائیں, 5 امیر بن کر جا سکتے ہیں 5 تو بنائیں. ہم ان جوڑیوں کو سمجھائیں, ان کی من سماجت خوشامد کریں. اب دیکھو دنیا کے لوگ دنیا کے کام کرنے کے لیے کتنے کالا والا کرتے ہیں.
ہم اللہ کے لیے اس ذمہ دار کے کالا والا کریں کہ آپ کے ایک کے کھڑے ہونے سے ہماری جماعت کھڑی ہو جائے گی، آپ کے ایک کے بیٹھنے سے ایک جماعت بیٹھ جائے گی. ہم اس کی اتنی منت سماجت کریں کہ اس کے دل میں بات آ جائے کہ مجھے نہیں کرنا تھا لیکن ان کی محبت میں مجھے کرنا پڑا. حضور کی محنت میں یہ تھا. عثمان ابن مظعون رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مجھے مسلمان نہیں ہونا تھا، مجھے نہیں ماننا تھا حضور کو، لیکن ان کی خوشامد اور کالا والا اور ان کی محبت میں مسلمان ہو گیا. یہ کالا والا زندہ کرنے کی چیز ہے. ہمارے ایسے ذمہ داروں کی ہم خوشامد کریں اور ان کے ہفتے طے کروا دیں، اور جب ہفتے طے ہو جائے پوری مسجد کی جماعت مل کر ان کے ساتھ جماعت بنانا طے کریں. ایک ذمہ دار کے کھڑے ہونے سے ایک تو وہ تازہ ہو جائے گا، اور وہ تازہ ہوا نا تو شیر کا شیر شیری ہوتا ہے، وہ چاہے بڑا ہو جائے. پہلوان پہلوان ہی ہوتا ہے چاہے بڑا ہو جائے. یہ فعال آدمی ہے، میدانی آدمی، یہ حرکت میں آیا نا تو سب کو حرکت میں لائے گا. ایک جب وہ جائے گا 10-15 آدمی اس کے ساتھ مسجد کے جائیں گے تو ایک مسجد کا عملہ حرکت میں آئے گا. اور تیسرا جس بستی میں وہ جائیں گے وہاں کچھ دال دلیا کریں گے، بہت بڑی خیر وجود میں آئے گی. اس لیے شیطان کوشش یہ کرتا ہے کہ ذمہ دار ہی کو کسی طرح بٹھا دو. جب وہ بیٹھ گیا اس کے اندر ضعف آئے گا، اس کے اندر ضعف آیا اس کا پورا نظام ٹوٹے گا. اس کے محلے میں اس سے چہل پہل ہوتی تھی وہ ٹوٹے گی، جس گاؤں میں جا کر وہ کام کرتا تھا وہ چہل پہل ٹوٹے گی. تو اس لیے ایک تو یہ کہ جتنے ذمہ دار ہیں کم سے کم اتنی دو جماعتیں ہم ضرور ٹارگٹ بنا کر بنائیں گے، بناؤ گے انشاءاللہ. اور جیسے انہوں نے کہا ماشاءاللہ ہم آواز لگاتے ہیں صبح میں جماعت کے پہنچانے کی. اللہ کرے کہ وہ چیز ہمارے قابو میں آ جائے. ہمارے حضرات یہ کہتے ہیں کہ بھئی ہمارے 24 گھنٹے اس طرح ہم 72 گھنٹے اس طرح فارغ کریں کہ جس بستی میں ہمیں جانا ہو اس دن کے 24 گھنٹے کے اعمال وہاں ہمارے قابو میں آ جائے. اللہ کا احسان ہے کہ ان کی کسی درجے میں جلدی جماعت جاری ہے. 10 ابھی اور جلدی جانی چاہیے، فجر بعد ہی جانی چاہیے، لیکن اگر 10 بجے بھی جاتی ہے تو صبح کی تعلیم اس کی جائے گی. صبح کی تعلیم چلی گئی تو ہم کوشش اس کی کریں جب ہم اپنی ذات سے کہ ہمیں جانا ہی ہے جب اللہ کے لیے 3 دن فارغ کرنے ہیں. میں تو جو سمجھ رہا ہوں واللہ عالم اگر جماعت کا ذمہ دار فجر میں آ جاتا ہے تو وہ جماعت بن جاتی ہے. اور دیکھو جماعت کا ذمہ دار کہا لیا ہوتا ہے، معاف کرنا، کہ سب لوگ اس سے ڈرتے ہیں یار وہ تیار ہوا ہے پھر ناراض ہو جائے گا بیٹھ جائے گا تو ہماری جماعت روٹ جائے گی، تو اس کے سارے نخرے آدمی برداشت کر لیتا ہے. ہمارے وہاں ایک مرتبہ ایک ساتھی سنا رہے تھے کہ جماعت میں جمائی بن کر مت چلو. کیسے جمائی سے لوگوں کو ڈر لگتا ہے، ایسے جمائی بن کر کے اس کو کچھ کہیں گے تو ناراض ہو جائے گا بیٹھ جائے گا، ہمارے تو 3 دن کی جماعت کے راستے لگ جائیں گے. تو کچھ کہتے ہوئے بھی ڈرتے ہیں کہ بھئی یہ تو جمائی کی طرح آیا ہے، داماد بن کر چلتا ہے. بھئی ہم جب جانا ہی جانا ہے تو ہم صبح انشاءاللہ جائیں گے. اور اپنی جماعت بنانی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. تو اللہ کے لیے اچھا ہی کریں گے، کیوں ہم خراب کر کے کریں؟ اس لیے ایک تو جلدی اپنی ذات سے ہم آنا طے کریں کہ انشاءاللہ میں جس وقت 3 دن جاؤں، ایک تو 3 دن جاؤں گا اور صبح میں اپنی جماعت کے لیے جس دن مجھے جانا ہوگا سامان لے کر میں انشاءاللہ آؤں گا. اس لیے یہ کام میں کسی کے لیے نہیں اللہ کے لیے کر رہا ہوں. آپ مجمع طے کرتے ہو بھائی؟ اس میں کون کون طے کرتا ہے کہ میں اللہ کے لیے صبح میں بستر لے کر آؤں گا اور اپنی طاقت سے ایک آواز لگاؤں گا فجر میں جانا ہے؟ ٹھیک ہے انشاءاللہ. کون کون فجر میں بستر لے کر آئے گا؟ اور روانگی کی بات اور کارگزاری جیسے ماشاءاللہ بھائی نے اچھی سنائی کہ پون گھنٹہ کرتے ہیں، اتنی تو ہر حال میں ہونی چاہیے. اور واپسی میں ان کی کارگزاری اور وہاں سے نقد جماعت بنانے کی مضبوط بات کریں، اس سے انشاءاللہ ہماری پوری جماعت حرکت میں رہے گی اور جس بستی میں جا رہے ہیں وہاں بھی حرکت ہوگی. کرو گے اس کی انشاءاللہ فکر؟ نقد جماعتیں بنوانے پر زور دیں. مولانا الیاس صاحب کے ملفوظات میں قوت استنفار، نقل و حرکت کی طاقت کو بڑھوائیں گے انشاءاللہ. مضبوط نقد جماعت بنانا سمجھا کر بھیجیں. کون کون نقد جماعت بنائیں گے انشاءاللہ؟ جس بستی میں جائیں اچھا ذہن کرو. اللہ توفیق دے، قبول فرمائے. بھائی باقی بھائی ماشاءاللہ اکثر لے کر آئی ہوگی. مولانا پوچھ رہے ہیں کہ 2022 میں کتنی مسجدوں والوں نے نقد جماعت بنائی ہوگی؟ میں نے یہ کہا کہ اکثر جماعتیں ماشاءاللہ لے کر ہی آئی ہوگی. اچھا بھائی دیکھو دیر بھی ہو گئی ہے، آخری ایک بات ہے. ہر سال آپ حضرات کے علم میں ہیں، ہم سے آخری گزارش یہ کی جاتی ہے کہ ہم جس سطح پر ہیں اب اللہ کے لیے آگے کی سطح پر ہم جائیں. آپ سب کے سامنے پوری دنیا کے حالات ہیں اور اللہ پاک نے یہ جان اور مال امانت دیا، یہ استعمال ہونے والی چیز ہے. اگر یہ لگنے کے کاموں میں لگ گئی تو نہ لگنے کے کاموں سے بچ جائے گا. آج ہمارے وہاں مولانا نے فجر کی نماز جو پڑھائی انہوں نے پڑھا کہ تمہارا مال تمہارے لیے فتنہ ہے. کیا مطلب اس کا؟ کہ اگر اس کو لگنے کی جگہ نہیں لگایا، یہ مال جو ہے نا اس کو چین نہیں آتا، وہ کچھ نہ کچھ ڈھونڈتا ہے. جیسے پانی اپنا راستہ بناتا ہے نا، ایسے مال اپنا راستہ بناتا ہے. کوئی چیز ایسی آدمی سے کرواتا ہے جو اس کے اوپر وبال جان بن جائے. یہ جان لگنے کی چیز ہے، یہ مال لگنے کی چیز ہے. ہمارے بزرگ فرماتے ہیں کہ جو ماشاءاللہ لگاتے ایک سطح پر پہنچے ہیں، اب وہ آگے کی سطح پر جائیں. وہ آگے کی سطح کیا ہے کہ اپنے گھر سے ہم چلے تھے، اللہ نے صوبوں میں پھرایا، ملک میں پھرایا، اب پورے عالم میں جائیں.
माशाल्लाह अल्लाह का एहसान है कि हमने इस साल 8 जमातें बैरून के लिए तय की थी। अल्लाह ने 8 जमातें हमारी पूरी करवा दी। अभी हमारी एक जमात नाइजीरिया काम कर रही है, एक जमात गिनी बिसाऊ काम कर रही है, एक जमात अभी हमारी आइवरी कोस्ट जा रही है, एक जमात हमारी अभी इंशाल्लाह इंडोनेशिया जाएगी, और एक जमात का रुख आया हुआ है, और 4 जमातें अभी हमारी यहाँ से बांग्लादेश जा रही है। अल्लाह का काम अल्लाह ले रहा है। अल्लाह मुझसे ये काम ले ली, ये मेरी खुशकिस्मती है। भाई मार्केट तो सबका खुला हुआ है, भाई सबको नफा पहुंचेगा। उस मार्केट में मेरी दुकान खुली है या नहीं खुली है, मुझे तो उस वक्त नफा होगा जब मेरी दुकान उस मार्केट में खुलेगी। तो उस मार्केट में हम सबकी दुकान खुल जानी चाहिए। खोलेंगे इंशाल्लाह। कौन कौन खोल